अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ज़ंजानी टीवी। मैं हूं सैयद मुसव्विर अली ज़ंजानी। आज का जो प्रोग्राम है हमारा पूरे हफ्ते के ऊपर 1 से लेकर 7 फरवरी तक, 1 से 7 फरवरी तक के जो अयाम हैं, इन अयाम में वैसे तो मैं कराची में मौजूद हूँ और ऐसे तमाम लोग जो कि बिलमुशाफ़ा मुझे मिलना चाहते हैं तो आप लोग अपॉइंटमेंट लेके मेरे मोबाइल नंबर के ऊपर मुझे कराची में मिल भी सकते हैं। इस पूरे हफ्ते की हम लोग गुफ्तगू करें तो इस पूरे हफ्ते की जो सबसे खूबसूरत चीज़ है वो इस हफ्ते में आने वाला मिलाद मसूद है, ख़तून जन्नत बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। तो इस लिहाज से ये पूरा ही वीक बहुत ज़्यादा बबरकत हफ्ता है रूहानी तौर के ऊपर। इल्म नजूम के अकॉर्डिंगली अगर देखा जाए तो इल्म नजूम के हवाले से ये हफ़्ता बेसिकली कमर दर अक़रब के अयाम का भी वीक है, चाहे हम लोग वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी को फॉलो करें या वैदिक एस्ट्रोलॉजी को फॉलो करें, क्योंकि वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक 4 तारीख से कमर दर अक़रब के अयाम शुरू होंगे, 4, 5 और ये 6 को जाके ख़त्म होगा। लेकिन 6 को जो इख्तिताम पजीर हो रहा है उससे पहले वैदिक एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक कमर दर अक़रब शुरू हो चुका होगा, जो कि जाके 7 तारीख के इख्तिताम के बाद जाके ख़त्म होगा। तो इस पूरे हफ्ते को हम 2 हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं। पहला हिस्सा है पहले 3 दिनों का और उसके बाद दूसरा हिस्सा है 4 से लेकर 7 तारीख तक का। 4 से 7 तारीख तक के वो अयाम हैं जो कि कमर दर अक़रब से रिलेट करते हैं और कमर दर अक़रब के अयाम आप लोगों को इल्म है कि ख़ास एहतियात के हामिल हैं और आइमा के नज़दीक इस दौरान कोई भी नया काम करना, नेक काम करना या बग़ैर बिला ज़रूरत सफ़र करना बहुत ज़्यादा मुफीद साबित नहीं होता। तो आप लोग सफ़र कर रहे हैं अगर 4 से 7 तक, तो बग़ैर सदका के आप लोगों ने बिल्कुल नहीं करना। और अगर आपकी कोई ख़ास मकसद है जिसके तहत आप लोग काम कर रहे हैं, बिज़नेस कर रहे हैं, मुआहदे कर रहे हैं या कोई भी ऐसा काम करना चाहते हैं जिससे आप लोगों को फ़वाइद मिलने की तवक्को है माली लिहाज से, तो आप लोगों ने बुज़ुर्गों से, तजर्बाकार लोगों से लाजमी तौर के ऊपर चीज़ों को शेयर करना है, तभी आप लोगों को कमर दर अक़रब के अयाम में अच्छे फ़वाइद मिल सकेंगे। और इसके साथ वक्फ़ा से कमर दर अक़रब के तमाम अयाम में आप लोगों ने सदक़ात लाजमी देने हैं और इंशाअल्लाह सदक़ात का जो तज़किरा है वो आप लोगों के हर ज़ोडिक साइन के इख्तिताम के ऊपर भी मैं आप लोगों के लिए बता दूँगा कि कौन सा ज़ोडिक साइन कौन सा सदका दे सकता है। तो आइए बढ़ते हैं हम लोग सबसे पहले ज़ोडिक साइन एरीज़ की जानिब। एरीज़ बुर्ज हमल आप लोगों का बेसिकली ये जो पूरा वीक है, इस पूरे हफ्ते की बात की जाए, माह फरवरी का पहला हफ्ता है और पहले हफ्ते की बात की जाए तो आप लोगों के लिए खुद एतमादी का वीक है। कॉन्फिडेंस लेवल आप लोगों का बहुत उम्दा नज़र आता है और आमदनी के वसाइल भी बढ़ते हुए नज़र आएंगे। आप लोगों के ऐसे तमाम मुश्किलात जो कि फ़ाइनेंशली तौर के ऊपर माजी में चल रहे थे, इस हफ़्ते में इंशाल्लाह वो ख़त्म होने जा रहे हैं। तो ऐसी कोई भी माली मुश्किलात आप लोग अगर इस हफ़्ते में हल करना चाहते हैं तो उसमें आप लोगों को काफ़ी हद तक इंशाल्लाह खुशबख्ती नसीब होगी और चीज़ें आपके हक़ में इंशाल्लाह पॉजिटिव रहेंगी। इसके साथ साथ ये पूरा हफ्ता अगर हम लोग देखें तो ख़ानगी माहौल से बहुत ज़्यादा एहतियात तलब भी है, सेंसिटिव भी है। ऐसे तमाम काम जो कि आप लोग फैमिली मेम्बर्स के साथ मिलके कर रहे हैं या फैमिली मेम्बर्स की सेहत के बारे में, इवन वालदा की सेहत के बारे में, और ऐसे तमाम काम जो कि आपके प्रॉपर्टी से रिलेट करते हैं, ज़मीन जायदाद सवारी से रिलेट करते हैं, ऐसे तमाम ही काम बहुत ज़्यादा एहतियात तलब हैं। तो इस हफ़्ते में आप लोगों को प्लानिंग रहनी चाहिए अपने फैमिली मेम्बर्स के हवाले से भी और इसके साथ साथ फैमिली मैटर्स के हवाले से भी कि आप लोग कोई भी मसला अपना खानगी तौर के ऊपर सुलझाना चाहते हैं। तो जब तक चीज़ें आपके पास प्लानिंग्स में नहीं होंगी तब तक आप लोगों को भरपूर फ़वाइद नहीं मिल सकेंगे। इस चीज़ के बारे में थोड़ा सा आप लोगों को पहले से मेंटली तौर के ऊपर प्रिपेयर रहना चाहिए और वाज़ेह हिकमत अमली आपके पास रहनी चाहिए। इस पूरे वीक में सफ़र का इरादा है, सफ़र आप लोगों के लिए पहले 3 दिन करना काफ़ी हद तक इंशाअल्लाह नेक नज़र आता है, लेकिन सफ़र जब भी कर रहे हैं तो उससे पहले सदका आप लोगों ने लाजमी तौर के ऊपर देना है। अजीज़ व अकारिब, रिश्तेदार और बहन भाई, इस पूरे वीक में उनके साथ ताल्लुकात को थोड़ा सा बेहतर बनाने के लिए आपको बहुत सारी चीज़ों को इग्नोर करना पड़ेगा, दरगुजर करना पड़ेगा, बहस व तकरार को अवॉइड करना पड़ेगा। और बहस व तकरार अगर कर रहे हैं तो बिला वजह तूल पकड़ सकती है। इस चीज़ के बारे में भी आप लोगों ने पहले से मेंटली तौर पर प्रिपेयर रहना है कि कोई भी बात हो, कोई भी इशू हो, उसमें बहस बिल्कुल नहीं करनी। आप लोगों ने चीज़ों को बहुत ज़्यादा तहम्मुल मिजाजी के साथ लेकर चलने की कोशिश करनी है, तो मामलात ज़िंदगी आपके हक़ में रहेंगे और फेवरेबल रहेंगे। इसके साथ साथ हम लोग ये पूरा वीक देखें तो औलाद के लिहाज से, मोहब्बत के लिहाज से काफ़ी हद तक इंशाअल्लाह पुरसकून कैफियत है। रोमानवी मुश्किलात आपकी काफ़ी हद तक इंशाअल्लाह सॉर्ट आउट हो सकेंगी और जितने प्रॉब्लम्स आपके रोमानवी ज़िंदगी में माजी में रहे हैं, इस हफ्ते में चीज़ें इंशाअल्लाह पॉजिटिविटी की तरफ बहाल रहेंगी और चीज़ें यकसा मुस्बत अंदाज में
بہتر طریقے لاہے عمل کے ساتھ حل ہو سکیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ صحت جسمانی آپ لوگوں کی کافی حد تک انشاءاللہ پازیٹیو رہنے والی ہے۔ ماضی کی ہیلتھ ایشوز انشاءاللہ ریزالو ہونے جا رہی ہیں، ایون ایسے ہیلتھ ایشوز جو کہ آپ کی اولاد سے ریلیٹ کر رہے تھے، یہاں پہ بھی آپ لوگوں کو ذہنی طور کے پر انشاءاللہ ریلیکسیشن ملتی ہوئی نظر آئے گی۔ ملازمتی ذمہ داریاں تھوڑی سی احتیاط کی حامل ہیں، کیونکہ ایسے تمام افراد جو کہ جاب کر رہے ہیں یا مشترکہ طور کے پر کسی کے ساتھ کام کر رہے ہیں، تو آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ احتیاط نظر آتی ہے۔ نیا معاہدہ کرنا، ملازمت کو تبدیل کرنا، یا اپنی ذمہ داریوں میں غفلت سستی برتنا، یا اپنے کام کو کسی دوسرے کے ذمہ لگا دینا، قطعی طور کے پر کسی بھی صورت میں یہ تمام تر چیزیں آپ کے لیے مثبت نظر نہیں آتی۔ چیزوں کو تھوڑا سا روک کے، سمجھ کے، تحمل مزاجی کے ساتھ اور خود سے آپ لوگوں نے انجام دینے کی کوشش کرنی ہے، کیونکہ دوسرے افراد کام کے معاملے میں آپ کے لیے اتنا زیادہ پازیٹیو نہیں ہے۔ ویسے آپ لوگ اگر اخلاقی طور کے پر مدد لینا چاہتے ہیں تب تو وہ بہترین ہے، لیکن اگر اخلاقی طور سے ہٹ کے عملی میدان میں کوئی آپ کو مدد چاہیے تو وہ صرف آپ کی اپنی ہی ذات ہے جو کہ آپ کے لیے فائدہ مند رہے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کی ازدواجی زندگی کو دیکھا جائے تو ازدواجی زندگی میں درپیش مشکلات ختم ہوں گی، صلح جوئی رہتی ہوئی نظر آئے گی، اور ایون اگر آپ محبت کا پیغام کسی کو بھجوانا چاہتے ہیں یا شادی کا پیغام کسی کو بھجوانا چاہیں تو تب بھی آپ لوگوں کو بہت اچھا رسپانس ملنے والا ہے۔ ایون آپ لوگوں کے ازدواجی مسائل اگر سارٹ آؤٹ نہیں ہو رہے تھے تو بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ حل ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور آپ لوگوں کے خانگی ماحول کی خوشحالی آپ کے شریک حیات کی وجہ سے انشاءاللہ قائم رہ سکے گی۔ آپ لوگ ایسے تمام کام جو کہ انشورنس کلیم یا لیٹیگیشن سے جڑے ہیں، ان میں چیزیں سٹل ابھی بھی بدستور تھوڑی سی آپ لوگوں کے لیے سلو رہیں گی، احتیاط طلب ہیں، کچھ خاص چینجز یا رد و بدل رہتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ لیکن ایسے تمام لوگ جو کہ بیرون ملک سفر کا ارادہ رکھے ہوئے ہیں یا بیرون ملک آپ لوگوں کا کوئی کام ہے، ٹریڈنگ ہے، تو اس لحاظ سے چیزیں آپ لوگوں کی کوشش کرنے سے تو پازیٹیو رہتی ہوئی نظر آئیں گی۔ ایون ایسے تمام لوگ جو کہ اسپیشلی طالب علم ہیں اور آپ لوگوں کی اسٹڈیز کے میرٹس کسی بھی طور کے اوپر ڈسٹربنسز کا شکار تھے، تو یہ پورا ہفتہ آپ لوگوں کا تعلیم کے اغراض و مقاصد کے اعتبار سے بہت زیادہ انشاءاللہ مبارک رہے گا، اور چیزیں پازیٹیو رہیں گی۔ آپ لوگوں کا کریئر، رسپیکٹ، عزت بڑھتی ہوئی نظر آتی ہے، لیکن کریئر کو تبدیل کرنا یا کوئی نیا معاہدہ کرنا کاروبار میں، ایون پہلے سے جو کام چل رہے ہیں ان میں کچھ نئی انویسٹمنٹ کرنا قطعی طور کے پر آپ کے لیے اتنی پازیٹیو نہیں ہے۔ چیزوں کو تھوڑا سا آپ لوگوں نے مستقل مزاجی کے ساتھ جیسے چل رہی ہیں ویسے ہی لے کے چلتے رہیں۔ تبدیلیاں اتنی زیادہ سوٹ آپ کو کرتی ہوئی نظر نہیں آتی، نہ ہی کاروبار میں اور نہ ہی رشتوں میں اور نہ ہی آپ کی خانگی اعتبار سے۔ چیزوں کو سٹیبل رکھنے کے لیے کنٹینیوٹی کے ساتھ جس طرح چیزیں چل رہی ہیں ان کو ویسے ہی لے کے چلنا زیادہ مناسب اور پازیٹیو رہے گا۔ اس پورے ہی ہفتے میں آپ لوگوں کا بیسکلی جو صدقہ رہنے والا ہے وہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر ہے، جو کہ آپ سفر سے پہلے بھی دیں گے اور ویسے بھی آپ لوگوں کو لازمی طور کے اوپر دینا چاہیے، تاکہ آپ کا کریئر، عزت، روزگار، آپ لوگوں کے ڈپریشن لیول یہ کم سے کم رہ سکے، اور وہ صدقہ ہے آپ لوگوں کا روزانہ کی بنیاد کے اوپر حسب توفیق گندم یا باجرہ۔ ٹورس برج ثور کے حامل جو لوگ ہیں، یہ پورے ہفتے کی اگر ہم لوگ بات کریں تو بیسکلی آپ لوگوں کی قوت فیصلہ سب سے مین چیز ہے، جو کہ اس پورے ویک میں سٹیبل رہنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ خود اعتمادی کا لیول آپ لوگوں کا بہتر رہنا چاہیے، اور اپنے آپ کا مورائل جو ہے آپ لوگوں کو بلند رکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ پورا ویک کانفیڈنس لیول تھوڑا سا پرابلمٹک رہتا ہوا نظر آئے گا۔ ہمت حوصلہ بحال رہے گا، مشکلات آپ بہتر انداز میں سارٹ آؤٹ کرنے کی پوزیشن میں نظر آتے ہیں۔ مالی مشکلات، خانگی پرابلمز، ایون آپ لوگوں کے کریئر سے جڑی ہوئی چیزیں اور قانونی معاملات، سب سے امپورٹنٹلی وراثتی پرابلمز اس پورے ہفتے میں آپ لوگوں کے لیے ہائی لائٹ رہتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہر طرح کی مشکلات کے اوپر آپ لوگ قابو پا سکیں اور چیزیں آپ کے حق میں بہتر رہیں، تو آپ لوگوں کو اپنے آپ کو کانفیڈنٹ لیول جو ہے آپ کا انکریز رہنا چاہیے، اپنے آپ کو خود اعتماد رکھنا ہے۔ آپ لوگوں نے قطعی طور کے اوپر ہمت حوصلہ نہیں ہارنا، کیونکہ مشترکہ معاملات بھی اتنے زیادہ پازیٹیو نہیں ہیں، ملازمتی امور بھی اتنے زیادہ پازیٹیو نہیں ہیں، تو ہر طرح کے معاملات کو بہتر رکھنے کے لیے ایسے لوگوں کے ساتھ وقتاً فوقتاً لازمی طور کے اوپر مشاورت کرتے رہیں جو کہ آپ لوگوں کے مخلصین ہیں، آپ لوگوں کے جو مخلص ہیں، جو بیسکلی آپ کو ماضی میں بھی بہت اچھا فیڈ بیک دے چکے ہیں، رسپانس دے چکے ہیں، آپ کے ساتھ اچھی معاونت کر چکے ہیں، آپ کے بزرگ ہیں، ان کے ساتھ چیزوں کو لازمی طور کے اوپر شیئر کریں۔ اور یہ ویک آپ لوگوں کا والد کی صحت کے حوالے سے بھی بہت زیادہ احتیاط کا حامل ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ پورے ہفتے کی ہم لوگ بات کریں تو جہاں پہ اپنے آپ کو کانفیڈنٹ رکھنے کی ضرورت ہے، وہیں پہ تھوڑی سی سیونگز کرنے کی بھی ضرورت ہے، کیونکہ فائنینشلی طور کے پر چیزیں آپ لوگوں کی تھوڑی سی ڈسٹربنسز کا شکار ہیں، اور کچھ ناگہانی اخراجات بھی سر ابھارے ہوئے نظر آتے ہیں، اور ناگہانی اخراجات کی وجہ سے فائنینشلی پرابلمز مزید بڑھنے کی بھی انڈیکیشنز ہیں۔ تو ہفتے کے آغاز سے ہی آپ لوگوں نے مالی طور کے پر چیزوں کو پلان آؤٹ رکھنا ہے، تبھی آپ لوگ ذہنی طور کے پر انشاءاللہ مثبت رہ سکیں گے، پازیٹیو رہ سکیں گے۔ جب فائنینشلی پرابلمز نہیں ہوں گی تو آپ لوگ دوسرے مسائل کو بھی بڑی خوبصورتی کے ساتھ حل
इंशाल्लाह कर लेंगे। आप लोगों का ये पूरा वीक सफ़र के अगराज़ व मकासद को लेके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सफ़र कर रहे हैं किसी भी ख़ास मकसद के लिए तो आपका सफ़र वसीला ज़फ़र साबित होगा, लेकिन ये चीज़ आप लोगों ने ज़हन नशी रखनी है कि ये हफ़्ता कमर दर अक़रब के अय्याम का है। तो कमर दर अक़रब के अय्याम में आप लोगों ने सदका दे के फिर ट्रैवल करना है, और एक दफ़ा जिस मकसद के लिए आप लोग सफ़र कर रहे हैं उसके लिए आप लोगों ने अपने सफ़र की जो मंजिल है उसका तयन करने के साथ साथ जो मकसद है, जिस मकसद के लिए आप ट्रैवल कर रहे हैं उसको भी एक दफ़ा आप लोगों ने रिकन्फर्म लाजमी तौर के पर करना है। खानगी खुशहाली का दौरा तो रहता हुआ नज़र आता है। इवन आप लोगों की ऐसी चीज़ें जो कि घरेलू तज़ीन व आराइश से हैं, या घर की तमीर से हैं, घर की शिफ्टिंग से हैं, या फिर प्रॉपर्टी में सेल परचेज़ के हवाले से हैं, तो इस हफ्ते में चीज़ें यहाँ पे भी काफ़ी हाईलाइट रहेंगी और मुस्बत पहलुओं में हाईलाइट रहती हुई नज़र आती हैं। फैमिली मेम्बर्स का ताउन रहता हुआ नज़र आता है, फैमिली मेम्बर्स आपको सपोर्ट करते हुए नज़र आते हैं, और ये पूरा हफ्ता मज़हब, रूहानियत, फलाही काम और दूसरों की मदद करने का जज्बा आपकी ज़ात में, आपकी ज़हन में, आपके दिल में समोए हुए नज़र आता है। इस पूरे वीक में जहाँ पे आप ख़ुद एतमाद रह के मसाइल को कंट्रोल कर सकते हैं, वहीं पे आप लोगों की सोच और वसअत क़ल्बी ये मेन चीज़ है जो कि आपके मसाइल में इंशाल्लाह मुस्बत पहलू उजागर कर सकेगी। इसके अलावा आप लोगों का ये पूरा ही हफ्ता रोमानवी एतबार से भी थोड़ा सा एहतियात तलब है, क्योंकि रोमानवी माहौल में थोड़ा सा तनाव, खिंचाव, गलत फहमियाँ रहती हुई नज़र आती हैं। इवन साहिब औलाद हैं अगर आप, तो औलाद के रोज़ व शब के ऊपर भी निगाह लाजमी तौर के ऊपर रखें, बिलखसूस उनकी तालीम के हवाले से, क्योंकि तलीमी मामला थोड़े से डिस्टर्बेंस का शिकार हैं या उनका वक्त ज़ाया होता हुआ नज़र आता है फजूलियात में। इस चीज़ के ऊपर थोड़ा सा आप लोगों की निगाह लाजमी रखनी चाहिए। आप लोगों की ज़ाती सेहत की बात की जाए तो फ़िज़िकल हेल्थ आप लोगों की बेहतर है। मुलाजमती ज़िम्मेदारियाँ आप लोगों के हस्ब मंशा रहती हुई नज़र आती हैं, लेकिन मुलाजमत को तब्दील करना कतई तौर के ऊपर मुस्बत नहीं है। लेकिन जो ऑलरेडी आपकी जॉब चल रही है, जो पहले से आपकी ज़िम्मेदारियाँ चल रही हैं, वहाँ पे आप लोगों को काफ़ी हद तक इंशाल्लाह अच्छा फ़ीडबैक और रिस्पॉन्स मिल सकेगा। आपके कोवर्कर्स आपके साथ काफ़ी हद तक ताउन बहाल रखे हुए नज़र आता है। इसके साथ साथ ये पूरा ही वीक मुश्तरका मुफादात के कामों के लिए काफ़ी अहमियत का हामिल है, क्योंकि मुश्तरका मुफादात के काम जो माजी में लास्ट 2 वीक से कुछ इतने ज़्यादा पॉजिटिव नहीं थे, इस हफ्ते में चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता स्टेबिलिटी की तरफ आना शुरू हो जाएंगी, गलत फहमियाँ दूर होना शुरू हो जाएंगी, और मुश्तरका मफादात के कामों में जो अखराजात बढ़ चुके थे उनको भी आप लोग काफ़ी हद तक इंशाल्लाह कंट्रोल करते हुए नजर आएंगे। अज़दवाजी ज़िंदगी में खुशहाली के लिए शरीक हयात के मिजाज और सोच को समझने की ज़रूरत है, क्योंकि शरीक हयात का मिजाज और सोच अभी भी स्टिल थोड़ा सा अप्स एंड डाउन्स का शिकार नज़र आता है, और उसके ख़यालात में वहम वसवसे को थोड़ा सा बाहर निकालने की कोशिश करें, और अपने कॉन्फिडेंस लेवल के साथ अपने शरीक हयात का भी कॉन्फिडेंस लेवल आपको बढ़ाने की अशद ज़रूरत रहेगी, ताकि आप लोगों का खानगी माहौल खुशगवाराना रह सके। इसके साथ साथ आप लोगों के ऐसे तमाम काम जो कि इंश्योरेंस क्लेम या लिटिगेशन से जुड़े हैं, स्पेशली विरासती मामलात से जुड़े हुए हैं, ऐसे तमाम मामलात में तजर्बाकार लोगों की राय ही आप लोगों के लिए मुफीद साबित होगी, और कोशिश करने से मामलात आप लोगों के वीकेंड के ऊपर जाके सॉर्ट आउट होते हुए नज़र आते हैं। लेकिन वीकेंड के ऊपर अगर आप लोगों की कोई नशिस्त है मसाइल को हल करने के लिए, तो उस नशिस्त से पहले सदका ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि कमर दर अक़रब वैदिक एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक आखिरी अय्याम में होगा, तो सदका लाजमी तौर के ऊपर आपको देना चाहिए अगर कोई ऐसी नशिस्त आप लोग रख रहे हैं वीकेंड के ऊपर। इसके साथ साथ आप लोगों का करियर, कारोबार, रोज़गार, आप लोगों की रिस्पेक्ट और इज़्ज़त बढ़ावे की तरफ जाती हुई नज़र आती है, और आप लोगों को माजी में जो काम रुकावट का शिकार थे, दूसरों की वजह से काम हो नहीं पा रहे थे, तो बेसिकली ये हफ़्ता दूसरों के साथ मिल के, स्पेशली अपने मुखलिसीन के साथ मिल के, आप लोगों के कुछ ऐसे करीबी दोस्त जिनके साथ मिल के आप लोग चीज़ें बड़ी खूबसूरती के साथ टैकल आउट करते हुए नज़र आते हैं, और उनको पाया तकमील तक पहुँचाने के बाद आप लोगों को ज़हनी तौर के ऊपर सुकून और राहत नसीब होगी। ये पूरा ही हफ़्ता आप लोगों का जो सदका देना चाहिए आपको अपने मसाइल, परेशानियों और अपनी तमाम तर हाजात की पूरा होने के लिए, वो सदका है आप लोगों का जुमेरात वाले दिन का किसी भी सफ़ेद रंग की चीज़ का हस्ब तौफीक, और बेहतर है कि अगर वो सफ़ेद रंग की चीज़ शीरीनी हो तो ज़्यादा मुनासिब रहेगा। जमनाए बुर्ज जौज़ा के हामिल जो लोग हैं, ये पूरा ही हफ़्ता आप लोगों को कॉन्फिडेंस लेवल के साथ साथ अपनी सोच में मौजूद खदशात, वहम, वसवसे को भी निकाल फेंकने की ज़रूरत है, क्योंकि ये पूरा वीक आप लोगों को सिर्फ कॉन्फिडेंस लेवल के साथ अपनी मुस्बत पहलुओं की जो सोच है, किरदार है, अमल है, जो आप करना चाहते हैं ज़िंदगी में, जो कि माजी में ताख़ीर भी या डिले हो चुका है, उसको पूरा करना चाहते हैं, उसके ऊपर ज़्यादा फोकस्ड रहिए। इसके साथ साथ आप लोगों को इस पूरे हफ्ते में अपने नाम का इसमें आज़म लाजमी तौर के ऊपर विर्द करना चाहिए, ताकि रूहानी बरकत भी आपके पूरे हफ्ते में आपकी ज़िंदगी में शामिल रहे, और आपकी ज़िंदगी में जितनी प्रॉब्लम्स नज़र आ रही हैं
اس پورے ویک میں سب سے امپورٹنٹلی روحانی طور پہ مذہب سے دوری اور اس کے علاوہ تعلیم سے دوری، ایون بزرگوں سے دوری، بزرگوں کے ساتھ مس انڈرسٹینڈنگز، آپ کے چاہے وہ بزرگ دوست ہوں یا آپ کے فیملی ممبرز ہوں، بلا وجہ کے انتشار نظر آتا ہے، بلا وجہ کا سوچ میں دوری نظر آتی ہے۔ اس چیز کو ختم کرنے کے لیے آپ لوگوں نے اپنے نام کا اسم مبارک لازمی طور کے اوپر پڑھنا ہے، جو کہ آپ کے نام کے مطابق جو اعداد نکلیں گے اللہ تعالیٰ کے نام کے اعداد کے مطابق میچ کرنا چاہیے، اور وہی آپ کا اسم اعظم بنے گا۔ اگر آپ لوگوں کو علم ہے تو بہت اچھی بات ہے، اگر آپ نکلوانا چاہتے ہیں تو میرے موبائل نمبر کے اوپر آپ لوگ سمپلی مجھے آپ اپنا نام بھجوائیں گے اور یہ لکھیں گے کہ آپ کو اپنے نام کا اسم اعظم چاہیے، تو میں اپنی اولین فرصت میں آپ لوگوں کو انشاءاللہ اس کا رسپانس کر دوں گا۔ اس کے ساتھ ساتھ اس پورے ہفتے کی جو خوش بختیاں نظر آتی ہیں وہ خوش بختیاں ہیں آپ کی سفر سے ریلیٹڈ، وہ خوش بختیاں ہیں آپ کے خانگی ماحول سے ریلیٹڈ، وہ خوش بختیاں ہیں آپ کی اولاد کی صحت یابی یا اولاد کی زندگی میں جو پرابلم چل رہی تھیں ان مسائل کے خاتمے کی صورت میں۔ یہ خوش بختیاں ہیں آپ کی ازدواجی زندگی میں مسائل کا خاتمہ ہونا، یہ خوش بختیاں ہیں آپ کے مشترکہ مفادات میں فنینشلی طور کے اوپر بینیفٹس ملنا، لیکن احتیاط بھی ساتھ ہی نظر آتی ہے، اور وہ احتیاط اس پورے ہفتے کی یہ ہے کہ آپ لوگوں کو جہاں پہ پازیٹیو پہلو اپنی سوچ میں حاوی رکھنے ہیں، جہاں پہ کمیونیکیشن لیول آپ لوگوں نے ریلیشنز کے ساتھ بحال رکھنا ہے، قطعی طور کے اوپر آپ لوگوں نے کمیونیکیشن گیپ نہیں آنے دینا، اسپیشلی ان لوگوں کے ساتھ جن سے آپ محبت کرتے ہیں، دل سے محبت کرتے ہیں، ایسے تمام لوگوں کے ساتھ آپ کا قطعی طور کے پر ناراضگی اس ہفتے میں نہیں ہونی چاہیے۔ اگر اس ہفتے میں کوئی ناراضگی ہو رہی ہے تو وہ طول پکڑ سکتی ہے، اور اگلے ہفتے ہونے والا جو گرینڈ الائنس ہے وہ مزید اس میں خرابیاں پیدا کر سکتی ہے۔ اس پورے ہفتے میں کوشش یہ رکھیں کہ آپ کا کمیونیکیشن لیول بحال رہے، بات چیت کا عمل قطعی طور کے متاثر نہ ہو، چیزیں بے شک ناراضگی ہے، بے شک کوئی اختلافات ہیں، بے شک آپ کے کوئی شکوہ شکایات ہے، وہ کہہ دینا زیادہ بہتر ہے بجائے کہ چیزوں کو روک لینا۔ روکنے سے کمیونیکیشن گیپ بڑھے گا، فاصلے بڑھیں گے اور یہ فاصلے سمٹ نہیں سکیں گے۔ اس چیز کے اوپر عمل کرنے کی ضرورت ہے کہ چاہے ناراضگی ہو، چاہے کوئی شکوہ ہو، کہہ دینا زیادہ بہتر ہے، آپ کو دوسرے فریقین کی جانب سے بہت اچھا انشاءاللہ رسپانس ملے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو دوسری احتیاط اس پورے ہفتے کی ہے وہ آپ کی فائنینشیل پوزیشن ہے، آپ کی آمدنی کی سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں، کیونکہ اس پورے ہفتے میں جو پہلے 3 دن ہے وہ آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ خوش بخت ہیں، آپ لوگوں کی آمدنی کے لحاظ سے، پیسے کے لحاظ سے، فائنینشیلی پرابلمس کے سارٹ آؤٹ ہونے کے لحاظ سے بہت پازیٹیو ہیں۔ لیکن 4 تاریخ سے لے کے 7 تاریخ تک کا جو زمانہ ہے یہ وہ عرصہ ہے جس میں آپ لوگوں کو اس ویک اپنے کیلنڈر کو ریڈ مارک کر لینا چاہیے کہ اپنے اخراجات کو کم سے کم رکھیں۔ پہلے 3 دنوں میں سیونگز لازمی ہیں تاکہ ان 4 دنوں میں فائنینشیل پرابلمس کو آپ کو ذہنی طور پر پریشان نہ کر سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ہی ہفتہ نظر بد کے اثرات سے بھی محفوظ رہنے کا ہے، اور نظر بد کے اثرات سے محفوظ آپ تبھی رہ سکیں گے جب آپ روز بلا ناغہ اپنے نام کا اسم مبارک ورد کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ حسب توفیق صدقہ بھی دے رہے ہیں، جو کہ میں انشاءاللہ آپ لوگوں کو بھی بتا دوں گا۔ اس کے ساتھ ساتھ اس پورے ویک کی بات کی جائے، خود اعتمادی آپ لوگوں کی بحال ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، صرف ضرورت اس امر کی ہے کہ اپنے آپ کو مثبت پہلوؤں کے اوپر آپ لوگوں نے ترتیب دینا ہے۔ سفر کریں گے تو سفر آپ لوگوں کے لیے کافی پازیٹیو ہے، وسیلہ ظفر ہے، گو کہ قمر درقرب کے ایام میں آپ لوگوں نے سفر سے پہلے صدقہ ضرور دینا ہے۔ عزیز و قارب رشتہ دار بہن بھائیوں کے ساتھ تجدید کرنا چاہتے ہیں، ان کے ساتھ مل کے کچھ چیزیں کرنا چاہتے ہیں، تب بھی چیزیں آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ پازیٹیو نظر آتی ہیں۔ اس پورے ہفتے میں آپ لوگوں کا خانگی خوشحالی کا جو دورہ ہے اس میں آپ لوگوں کی والدہ کا کردار بہت اہمیت کا حامل رہے گا، اور دوسرا جو کردار نظر آتا ہے وہ آپ لوگوں کے شریک حیات کا ہے۔ اگر آپ شادی شدہ نہیں ہیں تو یہ کردار آپ لوگوں کے چھوٹے بہن بھائیوں کا ہے۔ تو یہ پورا ہی ہفتہ آپ لوگوں کے فیملی ممبرز کے ساتھ خانگی ماحول کی خوشگواری کو انجوائے کرنے کا ہے، اسپیشلی ایسے تمام لوگ جو کہ پراپرٹی میں انویسٹمنٹ کا ارادہ رکھتے ہیں، سواری کو تبدیل کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، تو پہلے 3 دنوں میں اپنی اس خواہش کو عمل پیرا کر لینا زیادہ مناسب ہے۔ اگر آپ لوگوں نے پہلے 3 دنوں میں ان چیزوں کو عمل پیرا نہ کیا، یا آپ لوگوں نے اس کو حقیقت کا رنگ نہ دیا اور یہ خواہشات آپ کے دل میں ہی رہ گئیں، تو اگلے 4 دن قطعی طور کے پر مناسب نہیں ہے کہ آپ لوگ چیزوں کو کسی بھی طور کے پر عملی رنگ دے سکیں اور اپنی خواہشات کو پورا کر سکیں، کیونکہ خواہشات کے برعکس نتائج ملیں گے تو مایوسی رہ سکتی ہے۔ پہلے 3 دنوں میں زمین، جائیداد، پراپرٹی، سواری، کوئی بھی انویسٹمنٹ کا ارادہ ہے یا
किसी भी तौर के ऊपर चीज़ों को आप लोगों ने तरतीब देना है तो पहले 3 दिनों में आप लोगों को इन चीज़ों को फाइनल कर लेना चाहिए। इसके साथ साथ रोमानवी ज़िंदगी की बात की जाए तो मामलात मोहब्बत में माजी में दरपेश प्रॉब्लम्स तो सॉर्ट आउट होती हुई नज़र आती हैं, लेकिन मामलात मोहब्बत स्टिल अभी भी हसासियत का शिकार नज़र आते हैं। जिस फ़र्द से मोहब्बत कर रहे हैं उस फ़र्द के साथ आपका बातचीत का अमल लाजमी तौर के ऊपर बहाल रखना चाहिए। कतई तौर के ऊपर इस हसासियत को आप लोगों ने नाराज़गी की तरफ नहीं लेकर जाना। नाराज़गी बढ़ेगी तो आप लोगों को ज़हनी प्रॉब्लम और कौफत रह सकती है। इसके साथ साथ अगर आप लोग साहिब औलाद हैं, औलाद के रोज़ो शब के ऊपर भी स्टिल अभी भी निगाह रखने की ख़ास ज़रूरत है। और इसके साथ साथ औलाद की सेहत के बारे में भी अगर किसी भी तौर पे आप लोगों को उनकी सेहत बेहतर नहीं लग रही तो उसमें सुस्ती काहली आपकी ज़ात की तरफ से नहीं आनी चाहिए। फ़ौरी तौर के ऊपर किसी अच्छे मालिज के साथ मशवरा ज़रूर कीजिए। इसके अलावा आप लोगों की ज़ाती सेहत जिस्मानी देखी जाए तो ये बहुत बेहतर है। आपके मुलाजमती मामलात देखे जाएँ तो ये आपके हस्ब मंशा रहते हुए नज़र आते हैं। आपके कोवर्कर्स, आपके मातहत और इवन आपके हुक्काम जो कि आपके अफसरान हैं आपके साथ बहुत अच्छा रवैया रखे हुए नज़र आते हैं, बहुत अच्छा सपोर्टिव रवैया रखे हुए नज़र आते हैं। और मतवक्को तौर के ऊपर मुलाजमती मामलात आपकी ख्वाहिशात के ऐन मुताबिक और इवन आपके सोशल लिंक्स में मज़ीद और ज़्यादा तरक्की नज़र आती है। और हल्का बाब में वसत की वजह से आप लोग काफ़ी हद तक अपनी सोच को मुस्बत पहलुओं के ऊपर तरतीब देने में काफ़ी कामयाब भी रह सकते हैं, क्योंकि आपकी ज़िंदगी में बहुत अच्छे दोस्त मौजूद हैं जो कि आपकी हिम्मत हौसला बढ़ाते हुए नजर आएंगे। इसके साथ साथ ये पूरा वीक अगर हम लोग देखें, मुश्तरका मफादात के काम हो या आपका ज़ाती बिजनेस हो, दोनों ही सूरतों में नई इन्वेस्टमेंट के लिए इतना ज़्यादा पॉजिटिव वीक नहीं है। जो पहले से चीज़ें चल रही हैं उन्हीं को समेट लेना और उन्हीं को बेहतर तौर के ऊपर अंजाम देना आप लोगों के लिए ज़्यादा मुनासिब है। किसी भी तौर पर अगर कुछ नई इन्वेस्टमेंट या नया मुआहिदा कर रहे हैं, चाहे वो मुश्तरका है चाहे वो इंडिविजुअली तौर के ऊपर आपका अपना ज़ाती है, दोनों ही सूरतों में चीज़ें इतनी ज़्यादा पॉजिटिव नज़र नहीं आती। इसके साथ साथ आप लोगों के ऐसे तमाम काम जो कि इंश्योरेंस क्लेम लिटिगेशन या बिरून मुल्क सफ़र से हों, यहाँ पे भी चीज़ें आप लोगों के हस्ब मंशा रहती हुई नज़र नहीं आती। तो बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस को हाई नहीं रखना, एक्सपेक्टेशंस कम रखेंगे तो मायूसी आप लोगों को कम रहेगी। इसके अलावा ये पूरा ही हफ्ता आप लोगों का सिर्फ कोशिश रहनी चाहिए कि पहले 3 दिनों में आप लोगों ने पूरी सेविंग्स के साथ अगले पूरे हफ्ते की फाइनेंशियल प्लानिंग ज़रूर कर लेनी है, ताकि आप लोगों को किसी भी तौर के ऊपर अगले आने वाले दिनों में पहले 3 दिनों के बाद से फाइनेंशियली तौर के ऊपर प्रॉब्लम्स की वजह से डिप्रेशन बिल्कुल ना हो। इस पूरे हफ्ते का बेसिकली आप लोग जो अपना सदका देंगे वो सदका आप लोगों का रहेगा हफ्ते वाले दिन का किसी भी ब्लैक कलर की चीज़ का। कैंसेरियंस बुर्ज सरतान के लिहाज से ये पूरा हफ्ता अगर हम लोग देखें तो ये पूरा हफ्ता बेसिकली आप लोगों के लिए 2 हिस्सों में तकसीम है, पहले 3 दिन और अगले 4 दिन। पहले 3 दिन वो हैं जिसमें आपकी सोच बहुत ज़्यादा पॉजिटिव, मजबूत, मुस्तहकम और इसके साथ साथ आप लोगों की सोच में मुस्बत पहलू उजागर नज़र आते हैं। और इसके अलावा आप लोगों का कुछ करने का जज्बा है, आप लोग ज़िंदगी में कुछ नया करना चाहते हैं, ज़िंदगी में कुछ तब्दीली लेके आना चाहते हैं। और ये तब्दीली आपकी सोच में भी है, आपके रिश्तों में भी है, आपके काम में भी है और काम करने के अंदाज में भी है। आप लोगों की सोच में वसत नज़र आती है और इसी वसत का भरपूर फ़ायदा उठाते हुए आप लोगों ने पहले 3 दिनों में अपने इस पूरे महीने को प्लान आउट कर लेना है। पूरा महीना इस वजह से मैंने बोला क्योंकि अगला जो हफ्ता आ रहा है, अगले हफ्ते में होने वाला जो ग्रैंड अलायंस है, उसमें भी चीज़ें आप लोगों के लिए खासी एहतियात कुन है। तो तभी आप लोगों ने सिर्फ इस हफ्ते को फोकस नहीं करना, आप लोगों ने पहले 3 दिनों में अपने इस पूरे महीने को प्लान आउट करने की कोशिश करनी है, ताकि आप लोगों के हर तरह से चीज़ें इस हफ्ते में खुशबख्त रह सकें। इस पूरे हफ्ते की अगर हम लोग बात करें तो पहले 3 दिन की अच्छाइयाँ आप लोगों के फाइनेंशियली मैटर्स को सॉर्ट आउट करती हुई नज़र आती हैं। पहले 3 दिन की जो अच्छाइयाँ हैं, आप लोगों के सोच में मुस्बत पहलू उजागर होने की वजह से रोज़मर्रा की जितनी प्रॉब्लम्स हैं, रोज़मर्रा से जुड़ी जितनी मुश्किलात हैं, वो ऑटोमेटिकली तौर के ऊपर दम तोड़ती हुई नज़र आएंगी। आपको बहुत ज़्यादा इतना ज़्यादा कुछ ज़हनी तौर के ऊपर आपको परेशान को नहीं रख सकती। आप लोग इतने ज़्यादा पुरएतमाद नज़र आते हैं पहले 3 दिन में कि आप लोग अपने रिश्तों को तजदीद की तरफ ला सकते हैं। आप लोग अपने खानगी माहौल में खुशगवारी लेके आने की काबिलियत रखे हुए नज़र आते हैं। सबसे इंपॉर्टेंटली आप लोग सफ़र कर रहे हैं तो सफ़र से वो नताइज अख़ज़ कर सकते हैं जिस मकसद के लिए आप लोग सफ़र कर रहे हैं। इवन दौरान सफ़र कुछ नित नए आइडियाज़ आपकी सोच में, आपके मिजाज में रहते हुए नज़र आते हैं और उन तमाम आइडियाज़ को अगर आप इम्प्लीमेंट कर रहे हैं अपनी ज़िंदगी में तो आप लोग काफ़ी हद तक अपने मकासद के करीब जा सकते हैं, जो कि आप लोग इस पूरे हफ्ते में अचीव करना चाहते हैं।
اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کا یہ پورا ہی ویک جو کہ پہلے 3 دن کی خوش بختیوں کے اوپر منحصر ہے، وہ آپ لوگوں کے کریئر، کاروبار، روزگار، عزت کے بڑھاوے کا سبب بنتا ہوا نظر آتا ہے، اور آپ لوگوں کا کام کرنے کا معیار اور کام کرنے کا انداز، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی سوچ اور ذہن میں محنت، مخلصی اور معاملات کو حل کرنے میں ڈپلومیٹک رویہ آپ لوگوں کی کافی حد تک دوسرے افراد تعریف کرتے ہوئے نظر آئیں گے، اور آپ کی عزت، رسپیکٹ دوسروں کی نظروں میں بڑھ جائے گی۔ لیکن اگلے جو 4 دن ہیں وہ آپ لوگوں کے لیے کافی احتیاط کن ہے۔ فائنینشلی اعتبار سے آپ لوگوں کے سفر کے لحاظ سے سفر کر رہے ہیں، اگر آپ لوگ 4 تاریخ سے 7 کے درمیان، تو سفر سے پہلے صدقہ ضرور دینا چاہیے۔ اس کے علاوہ ایسے تمام کام جو کہ آپ خانگی معاملات سے کرنا چاہتے ہیں، کوئی انویسٹمنٹ کا ارادہ ہے، پراپرٹی میں، سواری میں، گھر کی تزئین و آرائش یا شفٹنگ کا ارادہ ہے، تو 4 سے 7 تک کے جو ایام ہیں وہ اتنے زیادہ خوش بخت نہیں ہیں۔ آپ اگر اگلے ہفتے کے اوپر چیزیں لے جائیں تو وہ زیادہ مناسب اور پازیٹیو رہیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ رومانوی زندگی میں بھی حساسیت برقرار نظر آتی ہے 4 سے 7 تاریخ کے درمیان۔ اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں، اولاد کی صحت بھی بہت زیادہ احتیاط کی حامل نظر آتی ہے، اور شریک حیات کی صحت بھی بہت زیادہ احتیاط کی حامل نظر آتی ہے 7 سے 4 تاریخ کے درمیان میں۔ اس کے ساتھ ساتھ شریک حیات کے ساتھ اگر آپ کی کوئی پرابلم چل رہی ہیں، مس انڈرسٹینڈنگز ہیں، تو ان کو پہلے 3 دنوں میں سارٹ آؤٹ کر لینا بہت اہمیت کا حامل ہے۔ اگر آپ لوگوں نے کسی بھی طور کے اوپر سستی دکھائی اور پہلے 3 دن میں چیزیں آپ لوگوں نے حل نہ کی، تو 4 سے 7 کے درمیان میں مزید پرابلمز بڑھنے کی بھی انڈیکیشنز ہیں۔ اس چیز کو آپ لوگوں نے ذہن نشین لازمی طور کے اوپر رکھنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے ملازمتی ذمہ داریوں میں قطعی طور کے اوپر کوئی غفلت، کوتاہی 4 سے 7 کے درمیان میں برداشت نہیں کی جائے گی۔ اس چیز کو بھی آپ لوگ ذہن نشین رکھیں، اور ملازمت کی تبدیلی کی اگر خواہش ہے اس ہفتے، چیزوں کو روک لینا، تھوڑا سا ڈیلے کر دینا آپ کے لیے زیادہ مناسب اور بہتر ہے۔ اگلے ہفتے تبدیلی کرنا، یا ایون 15 فروری کے بعد جا کے چیزوں کو تبدیل کرنا، وہ آپ کے لیے زیادہ مناسب اور بہتر رہے گا۔ تو آپ لوگ کوشش کریں کہ 15 تک کسی طرح چیزیں اگر سٹیبل رکھ سکتے ہیں، چیزوں کو آپ لوگ کھینچ سکتے ہیں، تو لازمی طور کے پر چیزوں کو اسی گو میں لے کے چلتے رہیں، ادروائز تبدیلیاں آپ کے لیے اتنی زیادہ خوش بخت نہیں رہ سکیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو ایسے تمام معاملات جو کہ آپ لوگوں کے مشترکہ نوعیت کے ہیں یا ذاتی بزنس کے ہیں، دونوں ہی صورتوں میں آپ لوگوں کے نئے معاہدے قطعی طور کے پر آپ کے لیے اتنے زیادہ پازیٹیو نظر نہیں آتے۔ جو چیزیں آلریڈی پہلے سے چل رہی ہیں وہی لے کے چلیں، زیادہ مناسب رہیں گی۔ اگر آپ لوگ کچھ نئے ریفارمز کا ارادہ رکھتے ہیں چیزوں میں، تو وہ 15 فروری کے بعد پوسٹ پون کر دینا آپ کے لیے زیادہ مناسب اور بہتر رہے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پہلے 3 دنوں میں ملنے والی جو عزت ہے، پہلے 3 دنوں میں ملنے والی جو اہمیت ہے دوسرے افراد کی نظروں میں، اس کو بحال رکھنا 4 تاریخ سے لے کے 7 تاریخ کے درمیان میں بہت زیادہ اشد ضروری رہے گا، اور آپ کا کردار اسی مثبت پہلوؤں کے اوپر ترتیب رہنا چاہیے۔ جس خوش بختی سے آپ نے ہفتے کی ابتدا کی ہے، اسی ترتیب سے آپ لوگ اگلے 4 دن بھی اسی خوبصورتی، اسی سوچ، اسی مزاج اور اسی ذہن کی خود اعتمادی کے ساتھ گزارنے کی کوشش کریں، اور قطعی طور کے اوپر آپ لوگ اپنی سوچ کو تبدیل کرنا یا پھر غیر مستقل مزاجی کی طرف جانا 4 کے بعد افورڈ کرتے ہوئے نظر نہیں آتے۔ تو اس چیز کو آپ لوگ ذہن نشین رکھیں کہ مستقل مزاج رہنا ہے اس پورے ہفتے میں، اور جو ڈیسیژنز یا جو تبدیلیاں آپ نے کرنی ہے وہ پہلے 3 دنوں میں کر لیں، اس کے بعد چیزوں کو تبدیل کرنا قطعی طور کے اوپر اتنا خوش وقت نہیں ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ ہلکے احباب کی بات کی جائے تو آپ کے زندگی میں بڑے مخلص دوست نظر آتے ہیں، جو کہ آپ لوگوں کو اس پورے ہفتے میں اخلاقی معاونت کے علاوہ ضرورت پڑنے کے اوپر مالی معاونت بھی فراہم کر سکیں گے۔ ایون آپ لوگوں کا یہ پورا ہفتہ آپ لوگوں کے انشورنس کلیم لٹیگیشنز کی جتنی بھی چیزیں پرابلماتک ہیں، وہ بھی آپ اگر اپنے حلقہ احباب کی مدد سے سارٹ آؤٹ کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پہ بھی آپ لوگوں کو کامیابی انشاءاللہ نصیب رہ سکے گی۔ اس پورے ہفتے کا جو آپ لوگوں کا بیسیکلی صدقہ رہے گا، وہ صدقہ آپ لوگ روزانہ کی بنیاد کے اوپر دیں تو زیادہ پازیٹیو ہے، اور یہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا روزانہ کی بنیاد کے اوپر حسب توفیق گندم یا باجرا۔ لیو برج اسد کے حامل جو لوگ ہیں، یہ پورے ہفتے کی اگر ہم لوگ بات کریں تو بیسیکلی یہ پورا ہفتہ آپ لوگوں کا سوچ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، کیونکہ سوچ آپ لوگوں کی پازیٹیو رہے گی، اور سوچ آپ لوگوں کی اگر مثبت بنیادوں کے اوپر ترتیب پا رہی ہے تو تبھی یہ ہفتہ آپ لوگوں کا خوش بخت گزر سکے گا۔ آپ کا یہ پورا ہفتہ روحانیت، مذہب، فلاحی کام ان کے ساتھ تو جڑا ہوا نظر آتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کا ملازمتی رویہ دوسروں کے ساتھ، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کا ہمدردانہ رویہ دوسروں کے ساتھ، یہ بھی بہت زیادہ اہمیت کا حامل نظر آتا ہے۔ اگر آپ لوگ دوسروں کے ساتھ اپنا رویہ پازیٹیو رکھنے کے اوپر
آپ لوگ کامیاب نہیں رہیں گے تو تب آپ لوگوں کے رشتوں میں پرابلمز آ سکتی ہیں، ایون آپ کے ملازمتی کاموں میں پرابلمز آ سکتی ہیں، حکام کی نظروں میں رسپیکٹ کم ہو سکتی ہے، یا پھر آپ کو کام کی غفلت کی وجہ سے بلا وجہ تنقید کا نشانہ بنایا جا سکتا ہے، اور ایون کچھ ظاہری حاسدین بھی آپ کے کاموں میں رکاوٹیں درپیش کر سکتے ہیں۔ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے آپ لوگوں کی سوچ پازیٹیو رکھنی چاہیے، آپ لوگوں کی سوچ میں احساس، خیال اور اپنی سوچ کو مثبت اور تعمیری پہلوؤں کے اوپر اجاگر رکھنا بہت زیادہ امپورٹنٹ رہے گا۔ آپ لوگوں کو اس پورے ہفتے میں اپنی تھوڑی سی نیچر کے اگینسٹ چلنے کی ضرورت ہے۔ آپ لوگوں کی جو نیچر ہے بیسیکلی کہ آپ لوگ اپنی سوچ کے علاوہ کسی دوسرے کی سوچ کو پریفر کرنا پسند نہیں کرتے، لیکن اس کو تھوڑا سا تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ لوگوں کو اس ہفتے میں اپنی سوچ میں شامل رکھنا چاہیے اپنے مخلصین کی مدد کو، تعاون کو، اور ان کی سوچ کو، ان کے ارادوں کو، ان کے ویژن کو۔ دوسروں کے ویژن کے مطابق آپ اگر اپنی زندگی کو ترتیب دے لیتے ہیں تو اس ہفتے میں آپ لوگ کافی حد تک مسائل کے اوپر گرفت حاصل کر سکیں گے، کیونکہ یہ پورا ہفتہ بیسیکلی مذہب، روحانیت، فلاحی کام اور دوسروں کے ساتھ ہمدردانہ رویے کا صلہ آپ کو لازمی طور کے اوپر ملے گا، چاہے آپ کے کتنے ہی پرابلمز کیوں نہ چل رہے ہوں۔ لیکن جب آپ صلہ رحمی کر رہے ہیں تو اس کا ڈیفینیٹلی طور کے اوپر فوری رسپانس آپ کو اللہ تعالیٰ کی ذات سے اسی ہفتے میں ملتا ہوا نظر آتا ہے۔ آپ لوگوں کی مالی مشکلات کے بارے میں آپ کو تھوڑا سا چیزوں کو پلان آؤٹ رکھنا چاہیے۔ آپ لوگ جو بھی عہد کر رہے ہیں، جو بھی معاہدہ کر رہے ہیں، چاہے وہ کاروباری ہے، چاہے وہ ریلیشن شپ کا ہے، چاہے وہ دوستی کا ہے، چاہے وہ رشتوں کا ہے یا محبت کا ہے یا انویسٹمنٹ کا ہے، آپ لوگوں کو لکھت پڑھت لازمی رکھنی چاہیے، کیونکہ بیسیکلی یہ پورا ہی ہفتہ آپ لوگوں کا لکھت پڑھت کے بغیر فائنینشلی میٹرز کو لین دین کی طرف لے کے جانا، معاہدے کرنا، عہد کرنا، بعد میں اس کا پاس نہ رکھ پانا، ایسی پرابلمز آپ کو درپیش رہتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ ان ساری چیزوں کو آپ نے کیسے سارٹ آؤٹ کرنا ہے؟ سب سے پہلی چیز کہ آپ کا ربط جو ہے انسانوں کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ، جو لوگ آپ کے مخلص ہیں ان کے ساتھ آپ کا ربط رہنا چاہیے، آپ کا ویژن جو ہے ان کے ساتھ شیئر ہونا چاہیے، اور ان کی سوچ آپ کی زندگی میں شامل ہونی چاہیے، تبھی بیسیکلی آپ لوگ اپنے اس پورے ہفتے کی مسائل، مشکلات کو کنٹرول کرنے کی قابلیت رکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کام کی روٹین میں، کام کی ذمہ داریوں میں آپ لوگوں نے کوئی بھی تاخیر نہیں کرنی، غفلت نہیں برتنی، اپنا کام دوسروں کے ذمہ نہیں سونپنا، تبھی چیزیں آپ لوگوں کی کام کی روٹین میں بھی مثبت رہ سکیں گی۔ یہ پورا ہفتہ سفر کا ارادہ ہے تو سفر آپ لوگوں کے لیے باعث رحمت ثابت ہوگا، لیکن قمر در اکرب کے ایام میں سفر آپ لوگوں نے صدقے کے بغیر بالکل نہیں کرنا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے ایسے تمام کام جو کہ عزیز و قارب رشتہ دار یا ایون آپ لوگوں کے بہن بھائیوں کے ساتھ بھی ہیں، چیزوں کو شیئر کرنا بہت امپورٹنٹ رہے گا۔ اگر آپ لوگ یہ سوچے ہوئے ہیں کہ آپ لوگ خود سبھی فیصلے کر لیں اور اس کے بعد حتمی فیصلہ دوسروں کو سنا دیں، ناراضگی فیس کرنی پڑ سکتی ہے، دوسروں کے بدلتے رویے دیکھنے پڑ سکتے ہیں۔ اس کا سلوشن صرف یہی ہے کہ آپ وقتاً فوقتاً چیزوں کو شیئر کریں، آپ لوگ فیڈ بیک لیں، اپنا ویژن شیئر کریں، دوسروں کی سوچ لیں اور اس کے بعد چیزوں کو ترتیب دیں، تو یہ ناراضگی آپ لوگ بہتر انداز میں ٹیکل آؤٹ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ لوگ اپنی نیچر کے مطابق دوسروں کو حکم صادر کرتے رہیں گے تو اس ہفتے میں دوسرے افراد قطعی طور کے اوپر آپ کو تعاون نہیں کریں گے اور بہت شدید رویہ آپ کو ان کی طرف سے دیکھنا مل سکتا ہے۔ سب سے مین چیز ہے چیزوں کو شیئر کریں، دوسروں کی سوچ کو سنیں اور ان کی سوچ کو امپلیمنٹ کر کے اپنی زندگی کو بہتر بنائیں تاکہ ان کا تعاون بھی آپ کی زندگی میں شامل رہ سکے۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں کا یہ پورا ہفتہ خانگی خوشحالی کے لحاظ سے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ کوئی ایسی انویسٹمنٹ کا ارادہ ہے جو کہ پراپرٹی میں ہو، زمین جائیداد میں ہو، سواری میں ہو یا خانگی خوشحالی میں ہو یا پھر گھر کی تعمیر میں یا پھر آپ لوگ اگر گھر شفٹ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں تو یہ ہفتہ قطعی طور کے پر آپ لوگوں کے لیے خوش بخت نہیں ہے۔ چیزوں کو ڈیلے کر دینا اور اگلے ہفتے پہ لے جانا زیادہ مناسب اور پازیٹیو رہے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ والدہ کی صحت کے بارے میں بہت زیادہ آپ لوگوں نے کانشیس رہنا ہے، اور والدہ کی صحت میں اگر کوئی بھی آپ ایسی چیز فیل کر رہے ہیں کہ آپ کو کسی مولد سے مشورہ کرنا ہے، اس میں سستی کاہلی بالکل نہیں برتنی۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ویک اگر ہم لوگ دیکھیں رومانوی زندگی کے لحاظ سے کافی پازیٹیو ہے۔ جو فرد آپ سے محبت کرتا ہے اور جس سے آپ محبت کر رہے ہیں، اگر آپ اپنی چیزیں اس فرد سے بھی شیئر کر رہے ہیں تو وہ بھی آپ کو بہت اچھا فیڈ بیک دے سکتا ہے، بہت اچھے مشورے دے سکتا ہے، آپ کا ہمت حوصلہ بڑھاتا ہوا نظر آئے گا، آپ کی سوچ میں مثبت پہلوؤں کو اجاگر کرتا ہوا نظر آئے گا اور آپ لوگ اچھا ڈیسیژن لے سکتے ہیں اپنی چیزوں کو شیئر کر کے۔ اس کے علاوہ اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں، اولاد کے ساتھ بھی اگر آپ اپنی چیزیں شیئر کرتے ہیں تو تب بھی آپ کو بہت اچھا رسپانس مل سکتا ہے، تو چیزیں آپ لوگ بہتر بنا سکتے ہیں شیئرنگ کے ساتھ۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں کی صحت جسمانی انشاءاللہ شفا بخشی کی طرف جائے گی، معاملات آپ کی صحت کے وائز بہتر پازیٹیو رہتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن ازدواجی زندگی میں درپیش مشکلات اور ایسے حاسد جو کہ اب بظاہر آپ کے ساتھ بہت اچھے ہیں لیکن آپ کے ازدواجی زندگی میں یا مشترکہ مفادات کے کاموں میں
प्रॉब्लम क्रिएट किए चले आ रहे हैं बहुत लंबे अरसे से, उनकी हद बंदी पिछले हफ्ते भी बहुत अशद ज़रूरी थी। अगर आपने कर दी तो बहुत अच्छा है, अगर नहीं की तो इस हफ्ते पहले 3 दिनों में उनकी हद बंदी कर लीजिएगा। अदरवाइज़ खुफिया हासिदीन की वजह से प्रॉब्लम्स आपको 4 से लेकर 7 तारीख तक रहने की इंडिकेशंस मौजूद हैं। इस चीज़ को आप लोगों ने थोड़ा सा जहन नशीं लाजमी रखना है। इसके अलावा ये पूरा ही हफ्ता किसी नए काम के लिए इतना ज़्यादा खुशबख्त नहीं है। वो नया काम चाहे आप ज़ाती तौर पे करें या वो नया काम चाहे आप लोग मुश्तरका बुनियादों के ऊपर करें, कतई तौर के ऊपर नए काम के लिए ये पूरा हफ्ता आप लोगों के लिए इतना मुस्बत नज़र नहीं आता। नए काम की इब्तिदा के लिए 15 फरवरी के बाद का इंतखाब करना आपके लिए ज़्यादा मुस्बत रह सकेगा। इसके साथ साथ ये पूरे हफ्ते में अगर हम लोग आपके विरासती चीज़ों को देखें, इंश्योरेंस क्लेम, लिटिगेशन से जुड़ी हुई मामलात को देखें, तो इस पूरे हफ्ते में चीज़ें थोड़ी सी सुस्त रवि के साथ चलेंगी। अगर कोई फ़र्द आपको होप्स दिला रहा है कि चीज़ें सॉर्ट आउट हो जाएंगी, आप फ़िक्र नहीं करें, ऐसा कतई नहीं होने वाला। चीज़ें सॉर्ट आउट नहीं होंगी बल्कि बदस्तूर रुकी रहेंगी। तो आप लोग ये चीज़ जहन नशीं रखें कि चाहे कानूनी मामलात हैं या फिर विरासती प्रॉब्लम्स हैं, इंश्योरेंस क्लेम से जुड़ी हुई चीज़ें हैं, ऐसी तमाम तर चीज़ें थोड़ा सा टाइम लेंगी और ये टाइम टेकिंग 15 फरवरी तक चल सकता है। इसके साथ साथ ज़ाती करियर, बिज़नेस की बात की जाए तो नए मुआहिदों से गुरेज करना चाहिए, तब्दीलियों से गुरेज करना चाहिए, क्योंकि रिफॉर्म्स आपको इस पूरे हफ्ते में इतना ज़्यादा सूट करते हुए नज़र नहीं आते। इसके साथ साथ हल्का अहबाब मुखलिस दोस्त नज़र आते हैं, उनके साथ चीज़ों को शेयर करना और उनके तजर्बात से भरपूर फ़ायदा उठाना ही आप लोगों के असल इस पूरे हफ्ते के मसाइल का हल नज़र आता है। इसके साथ साथ इस पूरे हफ्ते का जो आप लोग अपना सदका देंगे, वो सदका आप लोगों का बेसिकली रहेगा मंगल वाले दिन का हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। वेगो बुर्ज सुमला के हामिल जो लोग हैं, आप लोगों का बेसिकली ये पूरा ही हफ्ता काफ़ी हद तक खुशबख्तियों के ऊपर मुहित नज़र आता है। लेकिन ये पूरा हफ्ता खुशबख्त तभी बन सकता है जब आपके साथ एक बहुत ही खूबसूरत ज़िंदगी का हमसफ़र शामिल हो। ये हमसफ़र आपका दोस्त भी हो सकता है, ये हमसफ़र आपके फैमिली मेम्बर भी हो सकता है, और ये हमसफ़र आपका शरीक हयात या जिस फर्द से मोहब्बत करते हैं वो शख्स भी हो सकता है। लेकिन सिर्फ इस चीज़ की गारंटी रहनी चाहिए कि जो भी फ़र्द आपके साथ है इस पूरे हफ्ते में ज़िंदगी के सफ़र में, वो आपके साथ दिल से मुखलिस है। क्योंकि आपको इस हफ्ते में एक मुखलिस शख्स की ज़रूरत है अपने हर मसले को शेयर करने के लिए, हर सोच को डिस्कस करने के लिए। जब तक आप अपनी सोच को शेयर नहीं कर रहे, डिस्कस नहीं कर रहे, तब तक आपकी ख्वाहिशात पूरी होती हुई नज़र नहीं आती, तब तक आपका हल्का अहबाब आपके लिए पॉजिटिव नज़र नहीं आता। जब तक आप चीज़ों को शेयर नहीं कर रहे, तब तक आप लोगों की फ़ाइनेंशियली पोजीशन मुस्तहकम बहाल रहती हुई नज़र नहीं आती और माली मुश्किलात का सलूशन नहीं मिलेगा। अपने आप को ख़ुद एतमाद रखने के लिए, कॉन्फिडेंट रखने के लिए सफ़र का इरादा है, और सफ़र से मुस्बत इक़दामात अख़ज़ करने के लिए या मुस्बत नताइज अख़ज़ करने के लिए आप लोगों को शरीक हम सफ़र लाजमी रखना चाहिए, जिससे वक्तन फ़वक्तन चीज़ों को शेयर करते रहें, अपने दिल का बोझ हल्का करते रहें, और दूसरे अफराद के साथ अपने प्रॉब्लम्स को जब तक शेयर नहीं करेंगे तब तक आप लोगों को अपने मसाइल का हल कतई तौर के ऊपर नहीं मिल सकता। इस पूरे हफ्ते का सिर्फ एक ही रेमेडी है, और वो ये है कि आपके पास एक मुखलिस शख्स होना चाहिए किसी भी सूरत में। वो आपका फैमिली मेम्बर हो, वालिदैन में से हो, बुज़ुर्गों में से हो, दोस्तों में से हो, आपके मुश्तरका मफादात के कामों में से हो, या आपका शरीक हमसफ़र ज़िंदगी का हो। तो बेसिकली उस फ़र्द की मदद से आप लोग अपने तमाम मामलात को, मसाइल को बड़ी खूबसूरती के साथ सॉर्ट आउट करने की हिम्मत, हौसला और काबिलियत बढ़ाते हुए नज़र आते हैं। इसके साथ साथ ये पूरा ही हफ्ता आप लोगों के आमदनी के वसाइल को जनरेट करने के लिए प्लानिंग्स लाजमी रखनी चाहिए, क्योंकि जब प्लानिंग्स नहीं हैं तो आप लोगों के आमदनी के वसाइल जनरेट नहीं हो सकेंगे। जितने चल रहे हैं उतने ही चलते रहेंगे, क्योंकि अखराजात का इंक्रीज़ नज़र आता है इस हफ़्ते में। स्पेशली वीकेंड के अय्याम एक ऐसे हैं जो कि हफ्ता और इतवार के 2 दिन ऐसे हैं जिसमें अखराजात बढ़ सकते हैं, शहाना मिजाजी की वजह से भी और कुछ नागहानी एक्सपेंसेस की वजह से भी। ये पूरा हफ्ता आप लोगों के हल्का अहबाब से रिलेटेड जितने भी लोग हैं, उनसे पहले 3 दिन में आपकी जितनी तवक्कुआत हैं, जितनी ख्वाहिशात हैं, जितने काम हैं, उनके ज़िम्मे आप लोग जो उनसे पूरा करना चाहते हैं, पहले 3 दिन में चीज़ों को आप लोग तकमील दे लें तो ज़्यादा मुनासिब रहेगा। अगर पहले 3 दिन में चीज़ें हल नहीं हो रही और वो डिले हो जाती हैं 4 से लेकर 7 फरवरी तक, तो तब आप लोगों के लिए चीज़ें मज़ीद और ज़्यादा परेशान कुन रह सकती हैं, जो कि दूसरों के साथ आप लोग मिल के कर रहे हैं। तो किसी भी नौयत में मुश्तरका काम आप लोग कर रहे हैं, चाहे वो
बिज़नेस हो, चाहे वो कोई प्रेजेंटेशन हो, चाहे वो बेसिकली कोई मुलाजमती काम हो या फिर कोई ऐसा प्रोजेक्ट हो जिसमें दूसरों की मदद लाजमी तौर के ऊपर आपको दरकार है, तो पहले 3 दिन इसके लिए बहुत पॉजिटिव हैं कि दूसरों के साथ मिल के काम कर लें, ज़्यादा मुनासिब है। 4 से 7 के दरमियान में बिला वजह कामों में डिले आ सकती हैं। जिस फ़र्द की आपको मदद दरकार है उस फ़र्द का रवैया उतना ज़्यादा पॉजिटिव नहीं रहेगा जितना आपके मिजाज में आपको चाहिए। इसके साथ साथ ये पूरा हफ़्ता आपके ख़ानगी माहौल के लिहाज से भी बहुत ज़्यादा एहतियात का हामिल नज़र आता है, क्योंकि ये पूरा ही हफ़्ता फैमिली मेम्बर्स की सेहत, उनकी सोच, उनका मिजाज और इसके अलावा उनसे जुड़ी हुई प्रॉब्लम्स आप सॉर्ट आउट करते हुए नज़र आएंगे। और आप तभी सॉर्ट आउट कर सकेंगे जब आपके पास एक अच्छा मुखलिस फ़र्द शामिल है। तो आपको चाहिए कि अपनी ज़िंदगी में इस पूरे हफ़्ते में सबसे पहले तो अपने तमाम ज़िंदगी के फैमिली मेम्बर्स के ऊपर एक निगाह दौड़ाएं कि आपकी ज़िंदगी में कौन सा एक ऐसा फ़र्द है जिससे आप अपने हर दिल की बात शेयर कर सकते हैं और वो हर मुश्किल में आपको एक अच्छा सलूशन प्रोवाइड कर सकता है। तो उस फ़र्द का दामन आप लोग इस पूरे हफ़्ते में थामे रखिए। वही शख्स है जो आपको हर मुश्किल का सलूशन प्रोवाइड करेगा और आपने सिर्फ उसके ऊपर अमल करना है। इसके साथ साथ ख़ानगी माहौल में खुशगवार तब्दीलियों के लिए रिफॉर्म्स करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहेगा। ये रिफॉर्म्स आप लोग घर की सेटिंग्स की डेकोरेशन की चेंजेस में भी ला सकते हैं। ये रिफॉर्म्स अगर आपने माजी में कोई घर की शिफ्टिंग करनी थी और वो नहीं हो पाई, तो इस हफ्ते पहले 3 दिनों में अगर आप लोग शिफ्टिंग करते हैं तो ये तब्दीली करने से भी खानगी माहौल में खुशबख्ती इंशाल्लाह बरकरार रख सकेंगे। और अगर शिफ्टिंग का कोई इरादा नहीं है तो आप लोग सिर्फ अपनी थोड़ी सी रूम की चेंजेस को चेंज कर लें, थोड़ा सा अपने जो आप लोगों का लिविंग लाउंज है उसमें थोड़ी सी चीज़ों को आप लोग चेंज कर लें, या इवन आपका जो ऑफिस है उसकी थोड़ी सी सेटिंग्स को चेंज कर लेना, तब्दील कर लेना ही आप लोगों के माहौल में खुशबख्ती का इंशाल्लाह समरा साबित होगा। इसके साथ साथ ये पूरा ही हफ्ता रोमानवी ज़िंदगी के एतबार से हसासियत का शिकार है। रोमानवी ज़िंदगी में थोड़ी सी प्रॉब्लम्स चपकलश रहती हुई नज़र आती हैं, तो दूसरे शख्स का जो मिजाज है उसको समझने की कोशिश करें। और जब तक आप उसका मिजाज नहीं समझ सकेंगे, जब तक आप उसके माइंड की फ्रिक्वेंसी के लेवल तक नहीं आएंगे, तब तक आप लोगों के रोमानवी ज़िंदगी से जुड़ी प्रॉब्लम्स इस हफ्ते में सॉर्ट आउट नहीं हो पाएंगी। और यही सूरत हाल थोड़ी सी आप लोगों को अपनी औलाद के साथ भी दरपेश रहेंगी। अगर आप साहिब औलाद हैं और औलाद के माइंड की फ्रिक्वेंसी आप लोगों से मैच नहीं हो रही, या आप नहीं समझ पा रहे कि उनकी प्रॉब्लम्स किस दर्जे की हैं या उनकी जो मसरूफियात चल रही हैं वो किस लेवल की हैं, तब तक आप उनको अपनी बात के ऊपर कायल नहीं कर पाएंगे। तो आपको अगर चीज़ें डिलीवर करनी है, समझाना है, कायल करना है, तो आपको उनके लेवल के ऊपर जाना पड़ेगा। वो आपके लेवल के ऊपर कतई तौर के ऊपर नहीं आ सकते। मुलाजमती ज़िम्मेदारियाँ एहसन तौर के ऊपर निभाते हुए नज़र आएंगे, लेकिन मुलाजमत को तब्दील करना आपके लिए इतना ज़्यादा पॉजिटिव नहीं है। आप लोगों की सेहत जिस्मानी 4 तारीख से लेकर 7 तारीख का तक जो अयाम है यह आपकी सेहत जिस्मानी के लिहाज से भी खास एहतियात कन है। और स्पेशली सेहत जिस्मानी के साथ साथ आप लोगों का फूड इनटेक, जो आप लोग खुराक ले रहे हैं, अपनी खुराक का तयन जो है उसको मुकर्रर लाजमी तौर के ऊपर करें। और खुराक में आप लोग जिस अजनास का इस्तेमाल कर रहे हैं वो भी अपनी सेहत के मुताबिक आप लोग तजवीज़ ज़रूर करें कि कोई ऐसी चीज़ आप लोग खुराक में ना लें जो बाद में आपकी सेहत के लिए मुज़र साबित हो। इसके साथ साथ ये पूरा हफ्ता आप लोगों के मुश्तरका मफादात के कामों के लिए जो मुआहिदा करना है, जो चेंजेस करनी है, पहले 3 दिनों में कर लें। उसके बाद जो फ़र्द है जिसके साथ आप मिल के काम कर रहे हैं वो आपकी बात को समझने से कासिर नज़र आएगा और फिर आप लोग तज़ब्ज़ब का शिकार रहेंगे। इस चीज़ को पहले 3 दिनों में सॉर्ट आउट कर लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। यही सूरत हाल आपके ज़ाती बिज़नेस में भी है। अगर आप लोग ज़ाती बिज़नेस रन कर रहे हैं और उसमें कुछ प्रॉब्लम्स हैं और उसको सॉर्ट आउट करने का इरादा है, पहले 3 दिनों में चीज़ों को सॉर्ट आउट कर लेना मुनासिब रहेगा। अगर चीज़ें पहले 3 में सॉर्ट आउट नहीं हो रही तो तब आप लोगों के लिए प्रॉब्लम्स रह सकती हैं। इसके अलावा ये पूरा ही हफ्ता आप लोगों के ऐसे तमाम काम जो कि इंश्योरेंस क्लेम या लिटिगेशन से जुड़े हैं, कानूनी चारा जोई से आपके अगर कोई प्रॉब्लम्स जुड़े हुए हैं और उनमें आप लोग अगर दूसरों के साथ चीज़ों को शेयर नहीं कर रहे या उनके बताए गए तरीक़े कार के ऊपर, लाहे अमल के ऊपर अमल नहीं कर रहे, तो फिर इस सोच को जहन से निकाल दें कि आपको कतई तौर के ऊपर कोई कामयाबी नसीब रह सकेगी। अपने तजर्बाकार दोस्त या माजी में जो आपको एडवाइजेस मिली थी उनके ऊपर अमल करना ही आप लोगों का कानूनी तौर के ऊपर इज़्ज़त दिला सकता है। इसके साथ साथ ये पूरा हफ्ता बेसिकली आप लोग जो अपना सदका देंगे अपने तमाम तर सोच को मुस्बत रखने के लिए, यकजा रखने के लिए, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करने के लिए, और जिस फर्द से आप लोग मुशावरत ले रहे हैं अपनी सोच को उसके ऊपर कायल रखने के लिए, ये पूरे हफ्ते को जो आप लोगों का बेसिकली सदका रहेगा वो आप लोग देंगे।
वेडनेसडे वाले दिन यानी कि बुध वाले दिन किसी भी हस्बे तौफीक सब्ज़ रंग की चीज़ का। लिब्रा बुर्ज मेज़ान के हामिल जो लोग हैं, इस पूरे हफ्ते की अगर हम लोग आप लोगों के हालात को एनालाइज करें तो आप लोगों की सोच में मज़हब, रूहानियत, फलाही काम, दूसरों की मदद करने का जज्बा, आप लोगों की सोच में इवन सिक्स सेंस बहुत ज़्यादा हाईलाइट नज़र आती है, जिसकी वजह से आप लोगों को हर मुश्किल की पहले से खबर रह सकेगी और आप लोग अपनी ज़िंदगी को बड़ी खूबसूरती के साथ प्लान आउट करते हुए नज़र आते हैं। इसके साथ साथ ये पूरा ही हफ्ता आप लोगों के आमदनी के एतबार से थोड़ा सा प्लान आउट करने का है, क्योंकि आमदनी के लिहाज से जो माजी में आपने इन्वेस्टमेंट्स की थी, आपको इस हफ्ते में ख्वाहिशात के मुताबिक शायद नताइज ना मिल सकें, लेकिन फिर भी आप लोगों को माली मफादात का हसूल रहेगा, जिसको आपको सेव रखना चाहिए अपने आगे आने वाले हफ्ते के लिए, क्योंकि जो अगला हफ्ता है वो फाइनेंशियली तौर के ऊपर थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक रह सकता है। लेकिन ये पूरा ही हफ्ता आप लोगों को खुद एतमादी के लिहाज से काफ़ी पॉजिटिव है, खुद एतमादी का लेवल बढ़ता हुआ नज़र आता है। मज़हब, रूहानियत, फलाही काम और सबसे इंपॉर्टेंटली बुज़ुर्गों से रूहानी फैज़ का मिलना आप लोगों का मेन रूहानी तौर के ऊपर एक तरीका लाहे अमल है, जो कि इस पूरे हफ्ते में आप लोगों को इंशाल्लाह खुशबख्ती के साथ मिलता हुआ नज़र आता है। इसके साथ साथ ये पूरा ही हफ्ता आप लोग बुज़ुर्गों से जो फैज़ लेते हुए नज़र आते हैं, उस फैज़ को आप लोग दूसरों को भी डिलीवर करने की यकीनी सोच रख सकेंगे। आप जो कुछ सीख रहे हैं, जो कुछ आप लोग तज्ज़िया कर रहे हैं, जो आप लोग बेसिकली हालात हाज़रा से जांच रहे हैं, आप लोग कोशिश करेंगे कि दूसरों को इस चीज़ का लाजमी तौर के ऊपर जो है कुछ ना कुछ थोड़ा सा चीज़ों को डिलीवर करना शुरू करें, ताकि दूसरे भी भरपूर तौर के ऊपर इन तमाम मामलात से फैज़ उठा सकें। और यही आपकी सोच आपकी ज़िंदगी में बहुत सारी प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करती हुई नज़र आएगी, क्योंकि आपकी सोच में दूसरों को डिलीवर करना है, दूसरों को देना है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है आपकी सोच, आपके नज़रिए में अपनी ज़िंदगी में इतदाल पैदा करना और दूसरों की ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए कुछ ना कुछ करने का एक अच्छा सोच और ख़याल, जिसके ऊपर आप लोग कोशिश करने से अमली तौर के ऊपर भी कुछ ना कुछ ज़िंदगी में इस हफ्ते में करते हुए नज़र आएंगे, जो कि आपके लिए काफ़ी पॉजिटिव रहेगा। क्योंकि दूसरों के साथ मिल के जो काम करने का ख्वाब आप देख रहे हैं, दूसरों के साथ मिल के जो चीज़ों को बेहतर बनाने की आप लोग जो कोशिश या जिद्दोजहद कर रहे हैं, उसमें किसी हद तक आप लोग इस हफ़्ते में इंशाल्लाह कामयाब नज़र आते हैं। इस पूरे हफ़्ते में मुतअद्दिद सफ़र नज़र आते हैं और ये सफ़र आपकी ख्वाहिशात के ऐन मुताबिक रहेंगे, जिसमें आप लोग बहुत कुछ अचीव करना चाहते हैं, बहुत कुछ तजदीद करना चाहते हैं। ये तजदीद रिश्तों के एतबार से भी है और ये तजदीद आपकी सोच के एतबार से भी है। आप लोग अपनी सोच में माजी की बिखड़ी हुई कुछ चीज़ें जो हैं उनको आप लोग यकजा करने की कोशिश में लगे रहेंगे और आप लोग अपने माजी के तजर्बात को इस पूरे हफ़्ते में इम्प्लीमेंट करने के ख्वाब में भी इंशाल्लाह कामयाब रह सकेंगे। इसके साथ साथ ये पूरा हफ्ता खानगी हालात के मुताबिक थोड़ा सा हसासियत का शिकार है। आप लोग कोई ऐसा काम कर रहे हैं जो कि ज़मीन, जायदाद, प्रॉपर्टी या सवारी से लिंकअप है, या बेसिकली आप लोग कोई ऐसा काम कर रहे हैं जो एग्रीकल्चर से लिंकअप है, इस पूरे हफ्ते में मज़ीद इन्वेस्टमेंट करना कतई तौर के ऊपर इतना मुनासिब नहीं रहेगा। जो पहले से चीज़ें चल रही हैं उनको वैसे ही आप लोग तरतीब दे लें तो आपके लिए ज़्यादा मुनासिब और बेहतर रहेगा। लेकिन इसके साथ साथ आप लोगों को तमाम फैमिली मेम्बर्स की सपोर्ट भी अपने साथ लाजमी बहाल रखनी चाहिए, क्योंकि ये पूरा हफ्ता तजदीद का हफ्ता है। जहाँ पे आप सफ़र कर रहे हैं तजदीद मरासम के लिए, वहीं पे आपके फैमिली मेम्बर्स के साथ सबसे मेन चीज़ है कि आपका फैमिली मेम्बर के साथ रब्त जो है ये कायम रहना चाहिए। ये रब्त चाहे अल्फाज का हो या ये रब्त चाहे सोच का हो, रूहानियत का हो, रब्त आपका लाजमी तौर के ऊपर कायम रहना चाहिए। अदरवाइज़ आपको खानगी माहौल में जो खुशगवारी का अंसर है वो नहीं मिल पाएगा। तो आप लोग अगर चाहते हैं कि आपके खानगी माहौल में खुशगवारी का अंसर बहाल और बरकरार रहे, तो अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ अपनी सोच का रब्त लाजमी तौर के ऊपर बहाल रखें। इसके साथ साथ ये पूरा ही हफ्ता आप लोग अगर सफ़र जब भी कर रहे हैं, क्योंकि मुतअद्दिद सफ़र नज़र आते हैं, और सफ़र जब भी कर रहे हैं सफ़र से पहले आप लोगों ने हस्बे तौफीक सदका ज़रूर देना है। और इसके साथ साथ ये पूरा ही हफ्ता रोमानवी ज़िंदगी के एतबार से काफ़ी पॉजिटिव है कि माजी में जो प्रॉब्लम्स आपने फेस की, माजी में जो हसासियत रही आपके रोमानवी ज़िंदगी में, इस हफ्ते में वो हसासियत इंशाल्लाह दूर हो जाएगी। आपके रोमानवी ज़िंदगी में खुशबख्तियाँ बहाल रहती हुई नज़र आएंगी। इवन अगर आप लोग मोहब्बत को शादी के ऊपर मुंतहा करने की भी सोच रखते हैं और इसके बारे में भी कोई पैगाम भिजवाएं, तो आपको बहुत अच्छा रिस्पांस देखने को मिलेगा। औलाद की जिन जिम्मेदारियों से या औलाद के जिन रोज़-ओ-शब से आप लोग माजी में परेशान नज़र आ रहे थे, इस हफ्ते में आपकी वो परेशानी इंशाल्लाह दूर रहती हुई नज़र आएगी। इवन आप लोगों की सेहत जिस्मानी काफ़ी खुद से भी बहाल रह सकेगी। लेकिन मुलाजमती जिम्मेदारियाँ और आप लोगों के मुश्तरका मफादात के काम, ये दो चीज़ें ऐसी हैं जो कि इस हफ्ते में आप लोगों के लिए एहतियात की हामिल हैं, क्योंकि मुलाजमती ज़िम्मेदारी में कतई तौर के ऊपर कोई गफलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इवन अगर आप अपनी ज़िम्मेदारियाँ किसी दूसरे फ़र्द को डाइवर्ट कर रहे हैं या दूसरे फ़र्द से ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो आपके काम में कुछ मावनत कर दे, तो ऐसा नहीं होने वाला। काम बिगाड़े का शिकार रहेगा। आप अपनी सोच और अपनी ज़िम्मेदाराना रवैये के साथ चीज़ों को बेहतर बनाएं तो वो ज़्यादा खुशबख्त और नेक रहेगा। और इसके साथ साथ आप लोगों के जो मुश्तरका मफादात के काम हैं, आपकी सोच बड़ी
उम्दा और पॉजिटिव है कि आप लोग दूसरों को ब्लेस करना चाहते हैं, आप दूसरों को कुछ ना कुछ अच्छा सिखाना चाहते हैं, लेकिन आपका जो शरीके-कार है या आपके मुश्तरका मफादात के जो काम हैं उनमें चीज़ें इतनी ज़्यादा पॉजिटिव नज़र नहीं आती। तो सोच आपकी ये रखनी चाहिए कि जिस फ़र्द के साथ आप मिल के काम कर रहे हैं उसके मिजाज को सुनना और उसकी सोच को अंडरस्टैंड करना, ये आप लोगों के लिए मेन चीज़ इस हफ्ते में रहेगा। क्योंकि जब तक आप लोग दूसरे शख्स के मिजाज को नहीं समझ रहे, आप उसको उस बात के ऊपर कायल नहीं कर पाएंगे जिसको आप उसको कायल करना चाह रहे हैं। तो अगर मुश्तरका मफादात के कामों को आप लोग बेहतर बनाना चाहते हैं तो आपको दूसरे फ़र्द की सोच को लाजमी तौर के ऊपर सुन के अपनाना और अंडरस्टैंड करना पड़ेगा, और उसके बाद आप उसको अपनी बात के ऊपर कायल करने की कोशिश करें तो डेफिनेटली तौर के ऊपर आपको कामयाबी नसीब होगी। यही चीज़ आप लोगों ने अपनी इज़्दवाजी ज़िंदगी में खुशहाली के अंसर को बहाल रखने के लिए भी ज़रूर इम्प्लीमेंट करनी है। और इसके साथ साथ आप लोगों के ऐसे तमाम काम जो कि ज़ाती बिज़नेस से रिलेट करते हैं, ज़ाती बिज़नेस से जुड़ी हुई जितनी भी चीज़ें हैं, पहले 3 दिन में तो बहुत खुशबख्त हैं। पहले 3 दिन में आपका जो भी काम है आपके इज़्ज़त के बढ़ावे का सबब बनेगा, जो कि इंडिविजुअली तौर के ऊपर आप ख़ुद से कर रहे हैं। लेकिन 4 से लेके 7 तारीख के ऐसे अयाम हैं, ये 4 दिन ऐसे हैं क्योंकि 4 फरवरी से 7 फरवरी तक के हैं कि आप लोगों का ज़ाती बिज़नेस के लिहाज से नए मुआहिदे, रिफॉर्म्स या फिर कोई नई इन्वेस्टमेंट कतई तौर के ऊपर इतनी ज़्यादा खुशबख्त नहीं है। तो आप लोगों ने जो भी इन्वेस्टमेंट करनी है, जो भी मुआहिदा करना है, जो भी रिफॉर्म्स करनी है, वो पहले 3 दिन में कर लेना अपने ज़ाती बिज़नेस में ज़्यादा मुफीद है। और इसके साथ साथ करियर की तब्दीली इस हफ्ते में आप लोगों के लिए इतनी ज़्यादा खुशबख्त साबित नहीं होगी। करियर को तब्दील या चेंज करना चाहते हैं तो 15 फरवरी के बाद आप लोग ये डिसीजन लें, ज़्यादा पॉजिटिव रहेगा। इसके साथ साथ ये पूरा हफ्ता अगर हम लोग देखें, मज़हब, रूहानियत आप लोगों के सोच और मिजाज के ऊपर तो हावी नज़र आती है, लेकिन आप लोगों के ऐसे काम जो कि इंश्योरेंस क्लेम या लिटिगेशन से जुड़े हुए हैं, कानूनी चारा जोई से जुड़े हैं या विरासती प्रॉब्लम से जुड़े हुए हैं, ऐसे कामों में आप लोगों को खामोशी इख्तियार कर लेना ज़्यादा मुनासिब रहेगा। अगर आप लोग यहाँ पे इंसाफ के हामिल हैं या इंसाफ चाह रहे हैं तो खामोशी इख्तियार कर लेना ज़्यादा मुनासिब है, क्योंकि हफ्ते के इख्तिताम के ऊपर ऑटोमेटिकली तौर के ऊपर हज़म मंशा चीज़ें आपकी हक़ में रहती हुई नज़र आती हैं। और अगर आप उससे पहले कोई भी आवाज़ बुलंद कर रहे हैं या आप बहुत ज़्यादा अगर अग्रेसिव हो रहे हैं तो चीज़ें इसके बरक्स रह सकती हैं। खामोशी इख्तियार करना, दरगुजर करना और मामलात को तवक्कल के ऊपर छोड़ देना आपके लिए ज़्यादा मुनासिब रहेगा इंश्योरेंस क्लेम, लिटिगेशन और विरासती मामलात में। इसके साथ साथ ये पूरे ही हफ्ते का आप लोगों का जो सदका रहेगा वो सदका बेसिकली आप लोग देंगे सबसे पहले ही दिन, यानी कि सोमवार वाले दिन, पीर वाले दिन, हस्बे तौफीक किसी भी सफ़ेद रंग की चीज़ का। स्कॉर्पियन, बुर्ज अक़रब के हामिल जो लोग हैं, ये पूरा ही हफ्ता आप लोगों के लिए 2 हिस्सों में तकसीम है। पहले 3 दिन और 4 से लेकर 7 फरवरी तक के अय्याम। पहले 3 दिन वो हैं जिसमें आप लोगों के लिए खुशबख्तियाँ नज़र आती हैं। आपके रोज़मर्रा के जितने भी काम हैं उनमें आप लोगों के लिए फ़वाइद नज़र आते हैं। चाहे आप लोग जल्दबाजी में कोई फ़ैसला कर रहे हों या जज्बाती फ़ैसले भी कर रहे हों, अल्लाह ताला किसी न किसी तौर के ऊपर आपके लिए चीज़ें अच्छी और खुशबख्त रखेगा। लेकिन 4 से लेकर 7 तक के वो अय्याम हैं जिसमें बिला वजह कामों में रुकावटें, हर्डल्स, डिप्रेशन, परेशानी, रुकावटों के साथ साथ दूसरों के बदलते रवैये और जल्दबाजी या जज्बाती फ़ैसलों में बिला वजह की बाद में फ़ाइनेंशली प्रॉब्लम्स का होना आपके लिए थोड़ा सा प्रॉब्लमैटिक रह सकता है। तो ये पूरा ही हफ्ता आप लोगों के लिए ख़ास एहतियात का हामिल है। और आप लोग जो भी चेंजेस करना चाहते हैं, जो भी प्लानिंग्स करना चाहते हैं, जो भी हिकमत अमली आप लोग वज़ा करना चाहते हैं अपने अगले आने वाले पूरे हफ्ते के लिए, वो पहले 3 दिन में आपको कर लेनी चाहिए। चाहे वो फाइनेंशली हो, चाहे वो आपकी खुद एतमादी की बहाली हो, चाहे वो सफ़र हो। इवन सफ़र कर रहे हैं या सफ़र से आपके कोई अगराज़ व मकासद हैं, सफ़र से आपको नताइज अख़ज़ करना चाहते हैं, तो पहली से 3 के दरमियान में ट्रैवल आपका रहना चाहिए। 4 से 7 के दरमियान अशद ज़रूरत के तहत सफ़र करें और सफ़र से पहले सदका ज़रूर दें। और इसके साथ साथ ये पूरा हफ्ता बेसिकली आप लोगों को खुद एतमादी को बहाल रखने का हफ्ता है। खुद एतमादी बहाल रहेगी, आपका रब्त जो है रूहानियत के साथ बहाल और बरकरार रहेगा, मज़हब के साथ आपका रब्त बहाल रहेगा, तो चीज़ें आपके लिए किसी हद तक इंशाल्लाह सॉर्ट आउट होती रहेंगी। तो सबसे मेन चीज़ है कि आप लोगों ने जो चेंजेस करनी है पहले 3 दिन में करें। और इसके साथ साथ इस पूरे हफ्ते में अपने नाम का इसमें मुबारक जो कि अल्लाह ताला के नाम के अदाद के मुताबिक और आपके अदाद के मुताबिक जो अल्लाह ताला के इसमें मुबारक बनेंगे, उसका विर्द आप लोग लाजमी तौर के ऊपर करें ताकि रूहानी बरकत आप लोगों के पूरे हफ्ते में शामिल हाल रह सके। क्योंकि आपके तमाम तर काम जो है, जो कि 4 से 7 तारीख तक उलझाव का शिकार, जज्बाती फ़ैसलों की नज़र या जल्दबाजी की नज़र रहते हुए नज़र आते हैं, उनमें अगर आप लोग सुधार चाहते हैं तो आपका रब्त रूहानियत के साथ बहाल और बरकरार रहना चाहिए। और इसके साथ साथ आप लोगों को फाइनेंशली प्लानिंग्स लाजमी कर लेनी चाहिए, क्योंकि फाइनेंशली तौर के ऊपर चीज़ें इतनी खुशबख्त नज़र नहीं आती।
آمدنی کے وسائل تھوڑا سا تاخیر کا شکار ہیں، آمدنی کے وسائل تھوڑا سا رکاوٹ کا شکار ہیں، اور اخراجات انکریز کر رہے ہیں۔ اخراجات کو سمیٹنے کے لیے اور اپنے آپ کو ذہنی طور کے اوپر فائنینشلی میٹرز کی پرابلم سے فری رکھنے کے لیے آپ کے پاس لازمی طور کے اوپر پلاننگز رہنی چاہیے، اور بہتر حکمت عملی ہی آپ کو ذہنی طور کے اوپر مستحکم رکھ سکتی ہے۔ تو حکمت عملی لازمی طور کے اوپر کریں، اور حکمت عملی پہلے 3 دنوں میں کر لیں، زیادہ مناسب ہے۔ بعد میں چیزیں جب ایک دم سے آپ کے سر کے اوپر آ پڑیں گی تو آپ کو بہت زیادہ پرابلم رہ سکتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ خود اعتمادی کو بحال رکھنے کی اشد ضرورت ہے، اور یہ خود اعتمادی کی جو بحالی ہے یہ 4 سے 7 کے درمیان تو لازمی رکھنی ہے، کیونکہ خود اعتمادی بحال نہیں ہوگی تو آپ لوگ نہ ہی اپنے رشتوں کو بہتر کر سکیں گے، نہ ہی آپ اپنے خانگی ماحول کو بہتر کر سکتے ہیں، نہ ہی آپ اپنی ازدواجی مسائل کو سارٹ آؤٹ کر سکتے ہیں، اور نہ ہی آپ لوگ اپنی صحت کا خیال رکھیں گے۔ تو خود اعتماد رہیں گے، صحت بھی بہتر رہے گی، ملازمتی ذمہ داریاں بھی ایسے طریقے سے انجام دے سکیں گے، رومانوی زندگی میں بھی خوش بختی بحال و برقرار رکھ سکیں گے۔ گو کہ آپ کی رومانوی زندگی میں جتنی ہی پرابلمز کیوں نہ ہوں، آپ جس فرد سے محبت کر رہے ہیں وہ آپ کے مزاج کے برخلاف ہی کیوں نہ ہو، یا حساسیت ہی بحال و برقرار کیوں نہ ہو، یا پھر آپ کے بلا وجہ کے اگر کوئی کلیشز چل رہے ہیں اور ان کلیشز کو آپ لوگ سارٹ آؤٹ کرنا چاہتے ہیں، تو ان تمام چیزوں کے لیے آپ کو خود اعتماد رکھنا ہے۔ خود اعتمادی مین ایم رہنا چاہیے آپ کا اس پورے ہفتے کا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگ اگر کوئی اپنے خانگی ماحول میں تبدیلی کا ارادہ کرتے ہیں تو 1 سے 3 کے درمیان لازمی طور کے پر یہ تبدیلیاں کر لیں، کیونکہ یہ تبدیلیاں آپ کے اگلے آنے والے دنوں کو کافی خوش بخت انشاءاللہ رکھ سکیں گی۔ والدہ کی صحت آپ لوگوں کے لیے احتیاط کن ہے، بالخصوص ویکنڈ کے اوپر، یعنی کہ جمعہ، ہفتہ اور اتوار، یہ 3 دن ایسے ہیں جس میں والدہ کی صحت کے اوپر آپ کا کوئی کمپرومائز نہیں رہنا چاہیے۔ اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں، اولاد کی صحت بھی سٹل آپ لوگوں کے لیے اس ہفتے میں بھی احتیاط کی حامل نظر آتی ہے، لیکن آپ کی ملازمتی ذمہ داریاں آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک خوش بخت ہیں کہ جن لوگوں کے ساتھ آپ مل کے کام کر رہے ہیں، آپ کے جو کو ورکرز ہیں، ایون آپ کے جو ماتحت ہیں یا آپ کے حکام ہیں، افسران ہیں، آپ کے لیے کافی حد تک اچھی خواہشات کا اظہار بھی کر سکتے ہیں، اور آپ کے کام میں آپ کو مدد بھی فراہم کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ تو آپ لوگوں کا بیسیکلی ملازمتی اعتبار سے کافی اچھا ٹائم فریم رہ سکے گا، لیکن مشترکہ مفادات کے کاموں کو دیکھا جائے یا ازدواجی زندگی کی خوشحالی کو دیکھا جائے تو ہر 2 اعتبار سے چیزیں آپ لوگوں کے لیے احتیاط کی حامل ہیں۔ مشترکہ مفادات میں جو چیزیں آپ کی پہلے سے چل رہی ہیں ان کو پہلے سے ہی بہتری طور کے پر جیسے آپ لوگوں نے سیٹ کیا ہے اسی ترتیب میں لے کے چلنا آپ کے لیے زیادہ مناسب رہے گا۔ کوئی نئی انویسٹمنٹ کا ارادہ ہے، کچھ نئی چینجز کا ارادہ ہے تو وہ آپ لوگ 15 فروری کے بعد کے اوپر اٹھا رکھیں تو زیادہ مناسب رہے گا۔ لیکن ازدواجی زندگی میں شریک حیات کے مزاج، سوچ میں تھوڑے سے جو وہم وسوسے نظر آتے ہیں یا اس شخص کی سوچ میں تھوڑا سا تذبذب کا جو شکار وہ نظر آ رہا ہے، آپ کو شریک حیات کی سوچ میں مثبت پہلوؤں کو اجاگر کرنا ہے، کیونکہ جب آپ کے شریک حیات کی سوچ میں مثبت پہلو اجاگر رہیں گے تو آٹومیٹکلی طور کے پر آپ کا خود سے کانفیڈنس لیول بھی بحال رکھ سکے گا۔ آپ لوگ ایسے تمام کام جو کہ ذاتی بزنس سے ریلیٹ کرتے ہیں، آپ لوگ خود سے انڈیویجولی طور کے پر جو بزنس کر رہے ہیں، اس میں بھی ریفارمز اتنی زیادہ بہتر نہیں ہیں۔ اس پورے ہی ہفتے میں ریفارمز آپ کے لیے بہتر نہیں ہیں، اور اگر ریفارمز آپ نے کرنی ہے تو صرف پہلے 3 دن تک اس کو محدود رکھیں۔ اگلے 4 دنوں میں تبدیلیاں کرنا، ریفارمز کرنا، چاہے وہ سوچ میں ہے، کردار میں ہے، رشتوں میں ہے، آپ کے کام میں ہے، آپ کی روٹین میں ہے، آپ کے ڈیکوریشن میں ہے، کسی بھی طور کے پر تبدیلیاں آپ کو سوٹ کرتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ 4 سے 7 فروری کے درمیان میں پہلے 3 دن میں تبدیلیاں کر لیں گے تو اگلے دنوں کی خوشبختیاں آپ کو انشاءاللہ نصیب رہیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ہی ہفتہ ایسے تمام کام جو کہ وراثتی ہوں، انشورنس کے ہوں، لٹیگیشن کے ہوں، آپ لوگوں کے لیے صرف اور صرف اپنے بزرگوں اور تجربہ کار لوگوں کی رائے کے ساتھ ہی حل کرنا زیادہ مناسب رہے گا۔ اگر آپ خود سے کوئی فیصلے کر رہے ہیں وہ ناپائیداری کی طرف جائیں گے، ناپختگی کی طرف جائیں گے، اور آپ لوگوں کو وہ نتائج نہیں مل سکیں گے جو آپ بیسیکلی اپنی وراثت میں یا اپنے انشورنس یا لٹیگیشن کے معاملات میں حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ تو آپ لوگ اپنے فیصلوں کو پس پشت رکھیں، بزرگ اور تجربہ کار لوگوں کی رائے اور انہی کی مشاورت کو قانونی معاملات میں اور انشورنس کلیم وراثتی معاملات میں دوسروں کی سوچ کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کریں، تبھی آپ لوگ زیادہ کامیاب اور مثبت رہ سکیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کا یہ پورا ہفتہ حلقہ احباب کے اعتبار سے بھی اتنا زیادہ خوبصورت نظر نہیں آتا۔ اگر آپ کے کچھ ایسے کام ہیں جو کہ آپ نے دوستوں کے ذمہ لگائے ہیں، پہلے 3 دن میں وہ تمام کام تکمیل تک پہنچ جانے چاہیے۔ اگر پہلے 3 دن میں کام تکمیلی مراحل میں نہ داخل ہوں اور کام تاخیر کا شکار ہوں تو اگلے 4 دنوں میں بھی آپ کو حسب منشا نتائج قطعی طور کے پر نہیں مل پائیں گے۔ اس پورے ہفتے کا بیسیکلی آپ لوگوں کو جو صدقہ رہے گا، اپنے آپ کو
کانفیڈنٹ رکھنے کے لیے، اپنے آپ کو جذباتی فیصلوں سے محفوظ رکھنے کے لیے، اور اپنے رشتوں کو بہتر بنانے کے لیے جو ہفتے آپ کا صدقہ رہے گا اس پورے ہفتے، وہ صدقہ بیسکلی آپ لوگوں کا روزانہ کی بنیاد کے اوپر ہے، جو کہ آپ لوگ دیں گے حسب توفیق گندم یا باجرا۔ سیجیٹیریس برج خاص سیجیٹیرینز، آپ لوگوں کا بیسکلی یہ جو پورا ہفتہ ہے، یہ پورا ہفتہ آپ لوگوں کا پلاننگز کے اوپر محیط ہے، کیونکہ آپ لوگوں کا ڈیسیژن میکنگ تھوڑی سی ناپائیداری کی طرف ہے، آپ لوگوں کا کانفیڈنس لیول تھوڑا سا مورائل کم نظر آتا ہے، فائنینشلی پرابلمز، ہرڈلز، مشکلات نظر آتی ہیں، اخراجات انکریز میں ہیں، اور حاسدین نظر بد لگائے بیٹھے ہیں۔ تو یہ پورا ہفتہ آپ لوگوں کا احتیاط طلب ہے ہر لحاظ سے، سوچ کو پازیٹیو رکھنے کی ضرورت ہے، فائنینشلی پلاننگز آپ کے پاس رہنی چاہیے، آپ لوگوں نے مخلصین کا تعاون بحال رکھنا ہے، اور وقتاً فوقتاً آپ لوگوں نے چیزوں کو لازمی طور کے اوپر شیئر کرنا ہے، اپنی سوچ، اپنے مزاج کو آپ لوگوں نے پختہ رکھنا ہے، تعمیری رکھنا ہے، پازیٹیو رکھنا ہے، اور جو فیصلہ آپ لوگ کر رہے ہیں ایک دفعہ اس کو شیئر کریں، اس کے بعد اس کو زندگی میں امپلیمنٹ کریں، اور پھر فیصلوں کو تبدیل مت کریں۔ تبدیلیاں آپ کو سوٹ کرتی ہوئی نظر نہیں آتی، تبدیلیاں کر رہے ہیں چاہے فیصلوں میں، کام میں، روٹین میں، تو آپ لوگوں کے کام رکاوٹ کا شکار رہیں گے، معاملات ادھورے چھوٹ جائیں گے، اور چیزیں نامکمل رہیں گی، خواہشات ادھوری رہیں گی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس ہفتے کو اپنی زندگی میں ایک پازیٹیو ویک بنا سکیں، ماہ فروری کا پہلا ہفتہ آپ کے زندگی کا ایک خوبصورت ہفتہ ہو، تو آپ لوگوں کو مخلصین سے مشاورت لازمی کرنی ہے، مخلصین کے معاملات اور ان کی ایڈوائزز کو اپنی زندگی میں شامل حال لازمی کرنا ہے، اور اس کے بعد جو بھی فیصلہ کریں اس کے اوپر قائم رہیں، چاہے آپ کو نتائج مل رہے ہوں یا نہ مل رہے ہوں، مستقل مزاجی کے ساتھ آپ تمام فیصلوں کے اوپر صادر رہیں، تو انشاءاللہ آپ لوگوں کو ہفتے کے اختتام میں کافی حد تک مثبت نتائج دیکھنے کو ملیں گے۔ فائنینشلی طور کے اوپر پلاننگز لازمی رکھیں، اپنے آپ کو مورائل تھوڑا آپ لوگوں کا بلند رکھیں، اور سفر کر رہے ہیں تو سفر سے پہلے صدقہ لازمی طور کے پڑھتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ہی ہفتہ عزیز و قارب رشتہ دار بہن بھائی چاہے آپ کے چھوٹے ہوں یا بہن بھائی چاہے آپ کے بڑے ہوں، ہر دو اعتبار سے آپ لوگوں کے لیے احتیاط کے حامل نظر آتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ رشتے آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو رہیں، رشتوں میں دوریاں نہ بڑھیں، غلط فہمیاں نہ ہوں، اختلافات نہ ہوں، تو آپ لوگوں کو دوسروں کی سوچ کا احترام کرنا پڑے گا، دوسروں کے مزاج کا، دوسروں کے خیال کا، دوسروں کی پوری روٹین کا، ان کی فیلنگز کا احساس کرنا پڑے گا۔ اگر آپ لوگ اپنی سوچ کے مطابق ان کو چلانے کی کوشش کریں گے، اپنے اصولوں کے مطابق ان کی زندگیوں کو سیٹ کرنے کی کوشش کریں گے، تو قطعی طور کے پر آپ کو رشتوں میں وہ خوش بختیاں نصیب نہیں ہوں گی جو کہ آپ لوگ اس ہفتے میں توقع کر رہے ہیں، جو ایکسپیکٹ کر رہے ہیں۔ پرابلمز آ سکتی ہیں، ہرڈلز آ سکتی ہیں، اور اختلافات بڑھنے کی انڈیکیشنز نظر آتی ہیں، جس کی وجہ سے خانگی ماحول بھی ڈسٹرب ہوگا، سوشلی معاملات بھی ڈسٹرب ہوں گے، اور اگر آپ مل کے ان کے ساتھ کوئی مشترکہ بنیادوں کے اوپر کام کر رہے ہیں تو ان میں بھی بلا وجہ کی پرابلمز آنے کی انڈیکیشنز ہیں۔ یہ ہفتہ دوسروں کی فیلنگ کا احترام کرنے کا ہفتہ ہے، یہ ہفتہ دوسروں کے ساتھ مل کے کام کرنے کا ہے، یہ پورا ہفتہ دوسروں کی سوچ کو اپنی زندگی میں شامل کرنے کا ہفتہ ہے۔ تو اس ہفتے میں آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے کہ اپنی سوچ بہت زیادہ استعمال نہیں کرنی، آپ لوگ دوسروں کے ساتھ مشورہ کریں، اور ان کی سوچ کے مطابق فیصلہ کرنے کے بعد مستقل مزاج ہو جائیں، اپنی جو ہے نیچر کہ آپ لوگ چیزوں میں چینج چاہتے ہیں، آپ لوگ کو چیزیں ہر دم جو ہے وہ ریفریشن کرنے کے لیے کچھ تبدیلی چاہیے ہوتی ہے، تو یہ ہفتہ تبدیلیوں کے بغیر گزاریں، آپ کے لیے زیادہ پازیٹیو گزرے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ہی ہفتہ خانگی معاملات کے لحاظ سے بھی احتیاط کن ہے، والدہ کی صحت کے لحاظ سے بھی کافی احتیاط کن ہے، لیکن اگر ایسا کام آپ کر رہے ہیں جو کہ پراپرٹی سے لنک اپ ہے، سواری سے لنک اپ ہے، یا ایگریکلچر سے لنک اپ ہے، تو مالی مفادات آپ کو انشاءاللہ مل سکیں گے۔ ایسی تمام فیلڈز میں آپ لوگوں نے پہلے سے جو انویسٹمنٹ کر رکھی ہے، تو آپ لوگوں کو اس ہفتے میں مالی مشکلات کم سے کم رہیں گی، تو اس لحاظ سے آپ لوگوں کے لیے خوش بخت ہفتہ بھی ہے کہ ماضی کی انویسٹمنٹس ان فیلڈز میں کرنا آپ لوگوں کے لیے اس ہفتے میں خوش بختی کا ثمرہ دلائے گا، لیکن باقی افراد کے لیے فائنینشیل پلاننگز لازمی طور پر رہنی چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس پورے ہی ہفتے میں رومانوی زندگی سے جڑی جتنی بھی چیزیں ہیں یہ بھی خوش بخت نظر آتی ہیں۔ آپ لوگوں نے ماضی میں جتنی ہرڈلز، پریشانی اپنے رومانوی زندگی میں دیکھیں، یا اپنے رومانوی زندگی کا جو آپ لوگوں کا فرد ہے، جو آپ جس سے آپ محبت کر رہے ہیں، اس کے مزاج کی وجہ سے دیکھیں، اس ہفتے میں انشاءاللہ چیزیں اتنی خراب نہیں ہوں گی، سدھر جائیں گی، سدھار آتا ہوا نظر آتا ہے، کمپرومائزز رہتے ہوئے نظر آئیں گے، اور کچھ ایکسکیوزز کا سلسلہ بھی چلے گا، جس کی وجہ سے آپ کی عزت کی بحالی دوبارہ سے رہ سکے گی، آپ کی اہمیت دوسرے شخص کی زندگی میں مزید بڑھتی ہوئی نظر آئے گی۔ اگر آپ صاحب اولاد ہیں، اولاد کے روز و شب جو کہ آپ کو پریشان رکھے ہوئے تھے ماضی میں، یہ پورا ہفتہ آپ کو اولاد کے روز و شب سے ذہنی طور کے پر انشاءاللہ سکون نصیب ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کی ذاتی صحت جسمانی انشاءاللہ شفا بخشی کی طرف جاتی ہوئی نظر آتی ہے، اور ملازمتی ذمہ داریوں میں اگر آپ اپنے کو ورکر کے ساتھ مل کے کام کرنے کو پریفر کریں تو زیادہ بہتر ہے۔ اگر آپ ان کو حسب منشا چلانے کی کوشش کریں گے تو تب آپ کے لیے پرابلمز رہ سکتا ہے، تو مل کے کام کرنے کو پریفریبل رکھیں، تو معاملات آپ کے ملازمت کے اعتبار سے، مشترکہ نوعیت سے، اور ایون آپ اگر کوئی ذاتی کام بھی کر رہے ہیں
تو تب بھی لازمی طور کے اوپر مخلصین سے مشورہ ضرور رکھیں. اپنی سوچ کو اپنے کام میں امپلیمنٹ کرنے کی ہرگز کوشش نہ کریں، ادروائز آپ کو مالی نقصانات رہ سکتے ہیں. دوسروں کی سوچ، دوسروں کا ویژن اور دوسروں کا تجربہ، اس کو اپنی زندگی میں اس ہفتے میں شامل حال رکھیں گے تو آپ لوگوں کا چاہے ذاتی بزنس ہو، چاہے مشترکہ ہو، چاہے آپ کے خانگی معاملات ہوں، ہر صورت میں انشاءاللہ آپ لوگوں کو ذہنی طور کے پر سکون رہے گا. اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ہی ہفتہ ازدواجی روابط کے اعتبار سے بھی تھوڑا سا کمپرومائزز کا ہے. یہ کمپرومائزز آپ کی طرف سے رہنا چاہیے، کیونکہ کمپرومائز نہیں کر رہے اور آپ اپنے شریک حیات کی سوچ کو نہیں سمجھ رہے، اس کے مزاج کو نہیں سمجھ رہے، یا اس کی اگر کوئی بیجا فرمائشیں آ رہی ہیں جس کو چاہے آپ پورا نہیں بھی کر پا رہے ہوں تب بھی احترام کر لینا آپ کے لیے بہت زیادہ معنی رکھے گا. کیونکہ ازدواجی زندگی کی خوشحالی ہی یہ تعین کرے گی کہ آپ کو ذہنی سکون مل رہا ہے، آپ کو خانگی خوشحالی مل رہی ہے. تو ازدواجی زندگی جو ہے اس کو آپ لوگوں نے خوشگوار رکھنا ہے، چاہے اس کے لیے آپ کو خاموش رہنا پڑے، درگزر کرنا پڑے، یا پھر کچھ ایسی خواہشات کو پورا کرنا پڑے جو کہ آپ نہ کر پا رہے ہوں. کوشش کریں کہ فیلنگز کا احترام کرنا اور خواہشات کا احترام کرنا ازدواجی زندگی میں لازم و ملزوم رکھیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو خود سے ذہنی سکون رہے اور خانگی خوشحالی آپ کی بحال و برقرار رہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے چاہے وراثتی پرابلمز ہیں یا آپ کے قانونی کورٹ کچہری کے معاملات ہیں، اس پورے ہفتے میں آپ لوگوں نے فائنینشلی طور کے اوپر قطعی طور کے اوپر کوئی پیسہ خرچ نہیں کرنا. چاہے وراثتی پرابلمز کے حل کے لیے، چاہے آپ لوگوں کے قانونی چارہ جوئی کے لیے پیسہ خرچ کر رہیں گے تو توقعات کے برعکس نتائج ملتے ہوئے نظر آتے ہیں. چیزیں آپ کی توقعات کے مطابق نہیں رہ سکیں گی. تو اس لحاظ سے اس چیز کو آپ لوگ پہلے سے ذہن نشین رکھیں کہ آپ لوگوں نے جو بھی کام ایسا ہے جو کہ وراثت سے لنک اپ ہے، یا کوئی ایسا کام ہے جو کہ انشورنس کلیم یا لیٹیگیشن سے لنک اپ ہے، ایسے تمام معاملات میں آپ لوگوں نے پیسے کا ضیاع بالکل نہیں کرنا. چیزوں کو تھوڑا سا آپ لوگ وقت کے ساتھ سدھرنے دیں تو چیزیں زیادہ مناسب اور بہتر رہیں گی. اس پورے ہفتے میں ہلکا احباب میں کچھ لوگوں کو کیٹیگرائز کر لینا بہت امپورٹنٹ رہے گا، اور یہ کیٹیگرائزیشن آپ لوگوں کے ہفتے کے پہلے 3 دن میں رہنی چاہیے. کیونکہ پہلے 3 دن میں جو آپ لوگ کیٹیگرائزیشن کر لیں گے ہلکا احباب میں، وہی آپ کو اگلے آنے والے دنوں میں انشاءاللہ سکھ بھی دلائے گی، اور آپ کو پتہ ہوگا کہ اپنے مشکلات میں کن افراد سے بر وقت مدد طلب کرنی ہے. اس پورے ہفتے کا بیسکلی آپ لوگوں کو جو صدقہ رہے گا تاکہ آپ لوگ پازیٹیو رہیں، آپ لوگوں کی سوچ میں تعمیری پہلو اجاگر رہیں، فائنینشلی پرابلمز آپ کی کم سے کم رہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ خانگی اور ازدواجی خوشحالی آپ کی زندگی میں بحال و برقرار رہے. تو اس پورے ہفتے کا جو آپ لوگوں کا صدقہ ہے وہ ہوگا منگل والے دن کا حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا. کیپریکونینز برج جدی، کیپریکونینز کے حامل جو لوگ ہیں یہ پورا ہفتہ بیسکلی آپ لوگوں کی سوچ میں تعمیری پہلو اجاگر رہتے ہوئے نظر آئیں گے، تخلیقی صلاحیتیں اجاگر رہتی ہوئی نظر آتی ہیں، شاہانہ مزاجی بھی ہے. آپ لوگوں کی نیچر میں بیسکلی قائدانہ صلاحیتیں بھی ابھر سکتی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگ نہ صرف اپنی زندگی کو بہتر بنانے کی کوشش کریں گے، آپ لوگوں کی ذات سے جڑے جتنے بھی لوگ ہیں ان کی زندگیوں میں بھی کچھ اچھائی شامل کرنے کی کوشش رہتی ہوئی نظر آئے گی. بیسکلی یہ پورا ہفتہ مذہب، روحانیت، فلاحی کام اور خوبصورتی کا ہفتہ ہے. آپ لوگوں کی سوچ میں جتنی زیادہ پازیٹیوٹی نظر آتی ہے شاید یہ پہلے اتنی زیادہ نہیں تھی، لیکن اس پورے ہفتے میں جہاں پہ اچھائیاں ہیں، جہاں پہ خوش بختیاں ہیں، جہاں پہ سیکریفائزنگ ہے، جہاں پہ زندگی میں بہت ساری پازیٹیوٹی ہے، وہیں پہ آپ لوگوں کے مشترکہ مفادات کے کام، ازدواجی زندگی، یہ آپ لوگوں کی اس پورے ہفتے میں احتیاط کی حامل ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے لیے کچھ مخفی حاسدین جو کہ خفیہ طور کے پر آپ کی زندگی میں شامل ہیں، جو کہ ویسے بظاہر آپ کے ساتھ بہت اچھے ہیں لیکن آپ کو ان کا علم نہیں ہے اور وہ آپ کی زندگی میں پرابلم کریٹ کیے رکھتے ہیں. ان کے بارے میں آپ کو تھوڑا سا روحانی تدارک کرنے کی ضرورت ہے، اور وہ روحانی تدارک آپ لوگ صدقے کی صورت میں کر سکتے ہیں، جو کہ انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے زوڈک سائنس کے بعد آپ لوگوں کو بتا دوں گا. اس پورے ہفتے میں آپ لوگوں کی سوچ میں جو لیڈرشپ کوالٹیز نظر آتی ہیں، اس کی وجہ سے نہ صرف آپ اپنی زندگی میں اپنے پرابلمس کو سارٹ آؤٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، بلکہ آپ لوگوں کی زندگی سے جڑے جتنے بھی فیملی ممبرز ہیں، ایون آپ لوگوں کے دوست، آپ کے ساتھ مل کے کام کرنے والے لوگ، آپ کے کو ورکرز، ان کو بھی بھرپور آپ لوگ مستفید کرتے ہوئے نظر آئیں گے. اس پورے ہفتے میں آپ لوگوں کی سوچ میں مذہب، روحانیت، فلاحی کاموں کی دلچسپی شمار نظر آتی ہے، اور نہ صرف روحانیت کی دلچسپی نظر آتی ہے بلکہ روحانی مشاغل بھی. اگر ایسے لوگ جو کہ عملیات کے شائق ہیں تو اس ہفتے میں کوشش کرنے سے آپ لوگوں کو روحانی کامیابی بھی انشاءاللہ ملتی ہوئی نظر آئے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کا لکھنے پڑھنے کی طرف رجحان بڑھ سکے گا، علم و ادب کی طرف رجحان بڑھتا ہوا نظر آتا ہے، اور آپ لوگ علم کے ذریعے یا سفر کے ذریعے کچھ نئے تجربات کی طرف بڑھتے ہوئے نظر آئیں گے، اور زندگی میں کچھ نیا سیکھنے کا جذبہ بھی بحال و برقرار رہے گا. گھریلو تزئین و آرائش کے اوپر آپ لوگوں کا کافی ٹائم جو ہے وہ سپینڈ ہوتا ہوا نظر آئے گا. نہ صرف گھریلو تزئین و آرائش بلکہ آپ کی سوچ میں نکھار، آپ کی پرسنالٹی کی گرومنگ، اور ایون آپ لوگوں کی سوچ کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے ماضی میں جو پرابلمز تھے
ازدواجی طور کے اوپر ماضی میں جو پرابلمز تھے رشتوں کے لحاظ سے، ماضی میں جو پرابلمز آپ کے رہے مشترکہ مفادات کے اعتبار سے، یا ماضی کی جو پرابلمز تھی بیسیکلی آپ لوگوں کی حلقہ احباب سے ریلیٹڈ جو کہ سوشل لنک سے لنک اپ ہیں، آپ لوگوں کے بزنس سے لنک اپ ہیں، ایسے تمام پرابلمز کو بھی آپ بڑی خوبصورتی کے ساتھ سمیٹتے ہوئے نظر آتے ہیں، کیونکہ آپ لوگوں کے سوچ میں اور مزاج میں درگزر ہے، سیکریفائز ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ نرم مزاجی ہے، محبت بانٹنے کا آپ لوگوں کا ہفتہ ہے، اور محبت بانٹتے ہوئے نظر آتے ہیں، محبت بانٹتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں، اور محبت سمیٹنے کا جو ہفتہ ہے وہ اگلا ہفتہ رہے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ہی ویک آپ لوگوں کو جہاں پہ اپنے مشترکہ مفادات کے کاموں کی پرابلمز کو سارٹ آؤٹ کر لینا چاہیے، وہیں پہ آپ لوگوں کو اپنی ازدواجی زندگی میں بھی خوش بختیوں کو بحال و برقرار رکھنے کے لیے پہلے 3 دن میں جو بھی عہد کرنا ہے، جو بھی کمپرومائز کرنا ہے، جو بھی اختلافات کو ختم کرنا ہے، پہلے 3 دن میں کر لینا اشد ضروری رہے گا، کیونکہ اس کے بعد اگر چیزوں کو پرولونگ کر رہے ہیں تو پھر ازدواجی پرابلمز رہ سکتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ہفتہ آمدنی کے اعتبار سے آپ لوگوں کے لیے کافی پازیٹیو ہے، آپ لوگوں کو کوئی فائنینشلی طور کے اوپر پرابلمز اتنی زیادہ ڈسٹرب کرتی ہوئی نظر نہیں آتی، لیکن حاسدین کی وقتاً فوقتاً پرابلمز جو ہیں وہ آپ کو ذہنی طور کے اوپر پریشان کر سکتی ہیں، اور جب بھی ایسی پریشانی لاحق ہو تو صدقہ ضرور آپ لوگوں نے دینا ہے۔ سفر کا ارادہ ہے اور سفر سے جو بھی مقاصد ہیں وہ آپ کو کافی حد تک انشاءاللہ خوش بخت رکھے ہوئے نظر آتے ہیں، اور سفر آپ لوگوں کے لیے نہ صرف وسیلہ ظفر ثابت ہوگا بلکہ دوران سفر نت نئے تجربات اور کچھ نئے لوگ زندگی میں شامل حال نظر آتے ہیں جو کہ آگے چل کے مستقبل قریب میں آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ مثبت رہ سکیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے عزیز و قارب رشتہ دار اور بہن بھائی، ان کے ساتھ آپ کے روابط کی بحالی نظر آتی ہے، ماضی کی غلطیوں کا ازالہ نظر آتا ہے، غلط فہمیوں کا خاتمہ نظر آتا ہے، تو متوقع طور کے پر خانگی خوشحالی کا عنصر بحال و برقرار رہے گا، اور ایسے تمام لوگ جو کہ انویسٹمنٹ ماضی میں کر چکے ہیں پراپرٹی میں، سواری میں، یا اس ہفتے میں آپ لوگ سواری کو تبدیل کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، یا پھر آپ لوگ انویسٹمنٹ کا ارادہ رکھتے ہیں پراپرٹی میں، ایگریکلچر میں یا ٹریڈ میں، تو اس ہفتے میں پہلے 3 دن آپ لوگوں کے لیے اس طرح کی انویسٹمنٹس کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ پازیٹیو رہ سکتے ہیں۔ رومانوی معاملات آپ کے لیے بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہیں، کیونکہ یہ پورا ہفتہ رومانوی زندگی کی خوش بختیاں سمیٹنے کا ہفتہ ہے۔ جس فرد کے ساتھ محبت کرتے ہیں دل کی بات کہہ دینا، اظہار کر دینا، یا شادی کا پیغام بھجوا دینا، ہر طرح کی اس طرح کے اقدامات سے آپ کو بہت اچھا انشاءاللہ رسپانس دیکھنے کو ملے گا۔ آپ لوگوں نے پچھلا ہفتہ جو کہ اگر صاحب اولاد ہیں، اولاد کی صحت کے لحاظ سے تھوڑا سا پریشان کن گزارا، تو انشاءاللہ یہ ہفتہ اولاد کی صحت کے اعتبار سے آپ لوگ کافی حد تک ذہنی طور کے پر انشاءاللہ ریلیکس ہو جائیں گے، آپ کی ایون اپنی صحت جو ہے وہ بھی شفا یابی کی طرف جاتی ہوئی نظر آئے گی۔ ملازمتی ذمہ داریوں میں آپ کو کو ورکر کے ساتھ بہت اچھا ربط دیکھنے کو ملے گا، آپ لوگوں کی سوچ جو ہے اس کو انڈرسٹینڈ کرتے ہوئے چاہے کو ورکرز ہوں یا آپ کے ماتحت لوگ ہوں، آپ کے لیے عزت بھرے پیغامات اور عزت بھرے الفاظ جو ہیں اس کا تبادلہ خیال کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ہی ہفتہ آپ لوگوں کے ایسے تمام کام جو کہ ذاتی بزنس کے ہیں، جو کہ آپ لوگ خود سے کر رہے ہیں، ذاتی بزنس میں انویسٹمنٹ اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو پہلے 3 دن میں انویسٹمنٹس کر لینا آپ کے لیے زیادہ مناسب اور بہتر رہے گا، کیونکہ 4 سے لے کے 7 تک کے جو ایام ہیں وہ تبدیلیوں کے لیے یا مزید انویسٹمنٹس کے لیے اتنا زیادہ خوشگوار نہیں ہیں، اسپیشلی آپ لوگوں کے ذاتی پرسنل بزنس کے اعتبار سے۔ حلقہ احباب آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک خوشگوار نظر آتا ہے اور سوشل لنکس ڈیولپ ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں، یا تو تقاریب کا اہتمام کر سکتے ہیں یا پھر تقاریب میں شمولیت آپ لوگوں کے وسعت خیالات اور وسعت حلقہ احباب میں شمار کی جا سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے ایسے تمام کام جو کہ انشورنس کلیم لٹیگیشن یا وراثتی نوعیت کے ہیں، ایسے تمام کاموں میں آپ لوگوں کا نرم رویہ، درگزر کرنا اور سوچ میں تعمیری اور مثبت پہلو ہونا آپ کو ہر طرح کی رسپیکٹ اور عزت انشاءاللہ دلاتا ہوا نظر آتا ہے۔ اور اس پورے ہفتے میں آپ لوگ جو اپنا صدقہ دیں گے حاسدین سے محفوظ رہنے کے لیے، مشترکہ مفادات اور ازدواجی زندگی میں خوش بختیوں کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو موٹیویٹ رکھنے کے لیے، جو صدقہ بیسکلی آپ لوگوں کو بنتا ہے وہ آپ لوگ دیں گے ہفتے والے دن کسی بھی چیز کی، بلیک کلر کی چیز کا۔ ایکویریس برج العلم، ایکویرینس کے لیے یہ پورا ہفتہ بہت زیادہ احتیاط کا حامل ہے، چاہے آپ کی سوچ میں مثبت پہلوؤں کو اجاگر رکھنا ہو، چاہے آپ لوگوں کی آمدنی کے وسائل ہوں، چاہے اخراجات کو سمیٹنا ہو، چاہے حاسدین سے محفوظ رہنا ہو، اپنے آپ کو کانفیڈنٹ رکھنا ہو، سفر سے کچھ نتائج کو اخذ کرنا ہو، خواہشات پوری کرنا ہو، تکمیل کرنا ہو، حلقہ احباب سے توقعات کی وابستگی ہو، حلقہ احباب سے کچھ مفادات کا حصول ہو، رومانوی زندگی میں خوش بختیاں ہو، ازدواجی زندگی میں برکتیں ہوں، یا پھر آپ لوگوں کے مشترکہ مفادات کے کاموں میں کچھ پرابلمز کا سلوشن ہو، ہر اعتبار سے بہت زیادہ احتیاط کا حامل ہے اور سینسٹیو بھی ہے، حساسیت کا شکار ہے، اسپیشلی اگر آپ صاحب اولاد ہیں تو اولاد کی ذمہ داریوں کے اعتبار سے بھی، اگر آپ لوگوں کے کوئی ایسے کام ہیں جو کہ انشورنس کلیم لٹیگیشن یا وراثتی طور کے پر ہیں، ان میں بھی دوسروں سے تجربات کیسے حاصل کرنے ہیں اور ان کے مشوروں کے اوپر کس طرح اور کس طریقے سے اور کب عمل کرنا ہے، یہ ساری چیزیں بہت زیادہ اہمیت کی حامل نظر آتی ہیں۔ یہ پورا ہفتہ آپ لوگوں کے لیے قطعی طور کے اوپر نئی انویسٹمنٹس کے لیے اتنا خوش وقت نہیں ہے،
نئی انویسٹمنٹس، نئے کام کی شروعات، نئے رشتوں کو نبھانا، بنانا، نئے عہد کرنا، نئے معاہدے کرنا، یا پھر ریفارمز کرنے کی سوچ رکھنا، چاہے وہ خانگی ہوں، چاہے وہ سوچ میں ہو، چاہے وہ پرسنالٹی میں ہو، چاہے وہ کام میں ہو۔ قطعی طور کے اوپر تبدیلیاں آپ کو اس پورے ہفتے میں سوٹ کرتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ اگر کسی بھی تبدیلی کا ارادہ ہے 15 فروری کے بعد اس کو لے جائیں، آپ کے لیے زیادہ مناسب اور بہتر رہے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ سوچ میں پازیٹیوٹی کا عنصر حامی رکھنے کی کوشش کریں۔ آپ لوگ تمیری سوچ اپنے مزاج کے اوپر حاوی رکھنے کی کوشش کریں، کیونکہ جتنا زیادہ مثبت رہیں گے، جتنا زیادہ تعمیری سوچ رہے گی، اور جتنا زیادہ آپ لوگ موٹیویٹ رہیں گے، اتنے ہی زیادہ آپ لوگ مسائل کے اوپر کم سے کم گرفت اپنی ڈھیلی کر سکتے ہیں۔ تو مسائل کے اوپر گرفت مضبوط رکھنے کے لیے اپنے آپ کو کانفیڈنٹ رکھنا ہے۔ فائنینشلی طور کے اوپر آپ لوگوں نے اپنے آپ کو بہتر رکھنے کے لیے اور مالی مشکلات کے اوپر معاملات میں ثابت قدم رکھنے کے لیے اپنے آپ کو آپ لوگوں نے کانفیڈنٹ رکھنا ہے۔ اگر آپ لوگوں کا مورائل ہائی رہے گا تو آپ لوگ رشتوں کو سمیٹ سکیں گے، آپ لوگ غلط فہمیوں کو ازالہ کر سکیں گے، آپ لوگ اپنے حلقہ احباب کو جوڑتے ہوئے نظر آئیں گے، آپ لوگ اپنے ذاتی بزنس، آپ لوگوں کے ایسے کام جو کہ بیسیکلی مشترکہ نوعیت کے ہوں یا ذاتی بزنس کے ہوں یا ایون ملازمتی ذمہ داریوں کے نہ کیوں ہوں، آپ اگر کانفیڈنٹ ہیں، آپ لوگوں کا مورائل بلند ہے، آپ لوگ ایکٹیو ہیں، تو چیزیں آپ لوگ بہتر بناتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اگر آپ لوگ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو بہت زیادہ اپنے اوپر سوار کر لیں گے، چھوٹی چھوٹی چیزوں کو بہت زیادہ آپ لوگ سوچنا شروع کر دیں گے، تو تب کاموں میں رکاوٹیں آ سکتی ہیں، تب آپ کو کاموں میں پرابلمز آ سکتی ہیں، ہرڈلز آ سکتی ہیں، بلا وجہ کی تاخیر آ سکتی ہے۔ تو کوشش کریں کہ چیزوں کو درگزر کریں، تھوڑا سا لائٹر موڈ میں رہیں۔ ہر چیز کو آپ حل نہیں کر سکتے، ہر چیز کو آپ لوگ سارٹ آؤٹ نہیں کر سکتے، ہر فرد کو آپ اپنی حسب منشا نہیں چلا سکتے۔ تو آپ نے اس ہفتے میں اپنے خوابوں کو تھوڑا سا کم رکھنا ہے، اپنی خواہشات کو کم رکھنے کی کوشش کرنی ہے۔ جتنا محدود رہیں گے اتنا زیادہ آپ لوگ کامیاب رہیں گے۔ اس پورے ہفتے میں صحت جسمانی کا بھی خاص خیال رکھنے کی ضرورت ہے، اور صحت جسمانی ویکنڈ کے اوپر آپ لوگوں کی بہت زیادہ احتیاط کی حامل ہے، یعنی کہ جمعہ، ہفتہ، اتوار، یہ 3 دن ایسے ہیں جس میں آپ لوگوں کی صحت بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے اور خاص احتیاط کی حامل بھی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے ایسے تمام تر چیزیں جو کہ ملازمتی ذمہ داریوں سے ہیں یا آپ لوگوں کے مشترکہ مفادات یا بزنس سے ہیں، قطعی طور کے اوپر چیزوں کو تبدیل مت کریں۔ کوشش کریں کہ جن کے ساتھ آپ مل کے کام کر رہے ہیں، چاہے وہ آپ کے دوست ہیں، چاہے وہ آپ کے رفقا ہوں، چاہے وہ بیسکلی آپ کے ریلیٹیوز ہوں، آپ ان کی سوچ کو لازمی طور کے پر سمجھیں، انڈرسٹینڈ کریں، پرکھیں، ان کی سوچ کو اہمیت لازمی طور کے پر دیں، کیونکہ یہ پورا ہفتہ اپنی ذات کے محور سے باہر نکلنے کا ہے۔ جب تک آپ لوگ اپنی ذات کے محور سے باہر نہیں نکلیں گے، دوسروں کی ذات کو اہمیت نہیں دینا شروع کریں گے اور دوسروں کی سوچ کو اپنی زندگی میں امپلیمنٹ نہیں کریں گے، تب تک آپ لوگ اپنے آپ کو موٹیویٹ نہیں رکھ سکتے، تب تک آپ لوگ اپنے آپ کو بلا وجہ کے تذبذب سے باہر نہیں نکال سکتے، وہم وسوسے سے باہر نہیں نکال سکتے۔ تو اپنے آپ کو حساسیت سے باہر نکالنے کے لیے دوسروں کے تجربات کو سنیں، دوسروں کی سوچ کو سنیں، دوسروں کی وسعت قلبی کا مظاہرہ کرنے کی کوشش کریں، تبھی آپ لوگ موٹیویٹ رہیں گے، پازیٹیو رہیں گے اور مسائل کے اوپر بہتر گرفت انشاءاللہ آپ لوگوں کی قائم و دائم رہ سکے گی۔ اس پورے ہفتے میں آپ لوگ اگر کوئی نئے کام کا ارادہ رکھے ہوئے ہیں، اس کو ڈیلے کر دینا آپ کے لیے زیادہ مناسب رہے گا۔ کوئی بھی ایسا کام جو کہ آپ لوگ پہلے سے طے کر چکے ہیں کہ آپ نے اس ہفتے میں کرنا ہی کرنا ہے، تو آپ لوگ صرف پہلے 3 دن تک اس کو محدود رکھیں۔ پہلے 3 دنوں میں ہی کاموں کو محدود رکھنا اور پہلے 3 دن میں ہی صرف تبدیلیاں یا ریفارمز لے کے آنا آپ کے لیے زیادہ مناسب رہے گا۔ 4 سے 7 تاریخ تک کے ایام ایک ایسے ایام ہیں جس میں تبدیلیاں، جس میں نئے معاہدے، نئے عہد، نئی انویسٹمنٹس قطعی طور کے پر آپ کو سوٹ کرتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ لیکن یہ پورا ہفتہ آپ لوگوں کے لیے سفر کے اعتبار سے بہت خوبصورت ہے۔ سفر کر رہے ہیں کسی خاص مقصد کے لیے، سفر آپ لوگوں کے نصیب کی یاوری کا باعث بنے گا، سفر آپ لوگوں کے مزاج میں پازیٹیوٹی کا حامل بنے گا، سفر آپ لوگوں کے عادات میں چینجز لے کے آتا ہوا نظر آتا ہے، سفر آپ لوگوں کو وسعت قلبی دلائے گا، سفر آپ کی سوچ میں وسعت نظری لے کے آتا ہوا نظر آتا ہے۔ تو ٹریول لازمی طور کے پر کریں اور سفر سے جو کچھ آپ لوگ سیکھ رہے ہیں اس کو اپنی زندگی میں امپلیمنٹ لازمی طور کے پر کریں۔ اس پورے ہفتے کی بہت ساری احتیاطات کے ساتھ جو کہ آپ ایک مزید احتیاط شامل کریں گے، وہ ہے صدقے کی صورت میں، وہ ہے ریمیڈی کی صورت میں۔ یہ ریمیڈی آپ لوگوں کو موٹیویٹ رکھے گی، آپ لوگوں کو پازیٹیو رکھے گی، آپ لوگوں کو تعمیری سوچ کی طرف اجاگر رہے گی، تاکہ آپ لوگ پرابلمس کو سارٹ آؤٹ کر سکیں۔ آپ لوگوں کے فائنینشیل طور کے اوپر جتنے پرابلمس ہیں ان کو کم سے کم رکھے گی، تاکہ آپ لوگ موٹیویٹ رہیں اور آپ لوگوں کا انرجی لیول بحال و برقرار رہے۔ اور یہ صدقہ آپ لوگ دیں گے ہفتے کی ابتدا کے اوپر، سوموار والے دن، پہلے ہی دن کسی بھی سفید رنگ کی چیز کا، اور دوسرا صدقہ آپ لوگ دیں گے اتوار والے دن حسب توفیق کسی بھی
गंदमी रंग की चीज़ का। स्पाइसेस वर्ज हॉट। स्पाइसेस वालों के लिए ये पूरा ही हफ्ता आमदनी के एतबार से तो बहुत खूबसूरत है। आप लोगों को आमदनी के वसाइल भी मिल सकेंगे, माली मुश्किलात का खात्मा भी रहता हुआ नज़र आता है, और सबसे इंपॉर्टेंटली चीज़, अहम तकारीब में शमूलियत और हल्का अहबाब में वसत। इवन हल्का अहबाब में कुछ बुज़ुर्ग अफराद और कुछ तजर्बाकात, इवन पॉलिटिकली तौर के ऊपर हामिल शख्सियात आप लोगों के हल्का अहबाब में शामिल हाल नज़र आती हैं। तो ये पूरा हफ्ता बेसिकली आप लोगों के हल्का अहबाब के एतबार से, फाइनेंशली तौर के ऊपर, कॉन्फिडेंस लेवल के लिहाज से और मुश्तरका मफादात के साथ साथ ज़ाती बिज़नेस में माली मफादात का हसूल जो है आपको दिलाता हुआ नज़र आएगा, जो कि बेसिकली आप लोगों का एनर्जी लेवल बहाल रखेगा। इस पूरे हफ्ते में आप लोगों को शिफा याबी नसीब होगी। हॉस्पिटल के प्रॉब्लम्स हैं, सर्जरी के प्रॉब्लम्स हैं, आप लोगों की बीमारी के इश्यूज़ हैं, इस हफ्ते में इंशाल्लाह खुशबख्ती के साथ तमाम प्रॉब्लम्स आपके हेल्थ वाइज रिजॉल्व रहते हुए नज़र आएंगे। आप लोगों को अल्लाह ताला शिफा बख्शता हुआ नज़र आएगा। इसके साथ साथ ये पूरा हफ्ता आप लोगों के आमदनी के वसाइल जो जनरेट हो रहे हैं, तो आप लोग अपनी बहुत सारी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करने की काबिलियत रखे हुए नज़र आते हैं। खानगी माहौल को खुशगवाराना असूलों के ऊपर तरतीब देते हुए नज़र आते हैं। लेकिन इस पूरे हफ्ते में आप लोगों की जो सोच है उसको आप लोगों ने डाइवर्ट नहीं करना। आप लोगों ने कोशिश रखनी है कि आप लोगों ने थोड़ा सा अपने सोच, अपने फैसले, तमाम तर चीज़ों को एक दफ़ा से ओवरव्यू करना है और अपने फ़ैसलों के ऊपर आप लोगों ने साबित कदम रखना है। आप लोग साबित कदम रहेंगे अपने फ़ैसलों के ऊपर, तो आप लोग इस हफ्ते में वो चीज़ें अचीव कर सकते हैं जो कि आप लोग हासिल करना चाहते हैं। गो कि ये पूरा हफ्ता रोमानवी ज़िंदगी के एतबार से बहुत हसासियत का शिकार है। अगर आप किसी से मोहब्बत कर रहे हैं और रोमानवी ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स बरकरार हैं, तो आप लोगों को चाहिए कि चीज़ें थोड़ा सा आप लोग दरगुजर करें, खामोशी इख्तियार करें, क्योंकि से बहसो तकरार और चीज़ों को क्लैरिफिकेशंस की तरफ अगर लेके जाएंगे तो तब भी चीज़ें सॉर्ट आउट नहीं हो पाएंगी। तो खामोशी इख्तियार कर लेना ज़्यादा मुनासिब है, स्पेशली आप लोगों के रोमानवी एतबार से। इवन अगर आप लोग साहिब औलाद हैं और औलाद के रोज़ो शब के लिहाज से आप लोग परेशान हैं या औलाद की ज़िंदगी के हवाले से किसी भी परेशानी से आप लोग दो चार हैं, तो कोशिश करें कि आप लोग इस पूरे हफ्ते में औलाद की ज़िम्मेदारियाँ जो हैं उसको बड़ी तहम्मुल मिजाजी के साथ डिस्कस और शेयर करने की कोशिश करें, और इवन औलाद की सोच को भी अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें। अपनी सोच, अपना मिजाज, अपने तजर्बात अगर आप लोग इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करते हैं रोमानवी ज़िंदगी में, साहिब औलाद होते हुए औलाद की ज़िंदगी में, तो तब आपके लिए प्रॉब्लम रह सकती हैं। कोशिश करें कि दूसरे फ़र्द की सोच को अंडरस्टैंड करें। अगर आप दूसरे फ़र्द की सोच को अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहे तो आप लोग खामोशी इख्तियार कर लें, वो आपके लिए ज़्यादा मुनासिब और बेहतर रहेगा। इसके साथ साथ ये पूरा हफ्ता आमदनी के वसाइल बढ़ने की वजह से आप लोग काफ़ी हद तक अपने ऐसे काम जो कि पिछले हफ्ते आप लोग नहीं समेट सके, पिछले हफ्ते वो ख्वाहिशात आप लोग नहीं अचीव कर सके, आप लोग इस हफ्ते इंशाल्लाह करते हुए नजर आएंगे। इसके साथ साथ आप लोगों ने पिछले हफ्ते में जो हासिदीन की हद बंदी की थी, इस हफ्ते आप लोगों को सिला और फ़ायदा मिलता हुआ नज़र आएगा कि आप लोगों के कारोबार में, आप लोगों के करियर में, इवन आप लोगों के ऐसे काम जो कि मुलाजमती एतबार से हैं उनमें ग्रोथ आती हुई नज़र आएगी। आपके रिस्पेक्ट में बढ़ावा देखने को इंशाल्लाह नसीब होगा। और आप लोगों ने माजी में जो कामों में नई रिफॉर्म्स लेके आए थे, जो आप लोगों ने चेंजेस की थी, नई इन्वेस्टमेंट्स की थी ज़ाती बिज़नेस के लिहाज से, इस हफ्ते में आप लोगों को ऐसी तमाम रिफॉर्म्स का सिला मिलता हुआ नज़र आएगा। आप लोगों को खुशबख्तियाँ नसीब रहती हुई नज़र आएंगी। लेकिन इस हफ्ते की जो एहतियात है बेसिकली रोमानवी और औलाद के हवाले से हट के, वो एहतियात है आप लोगों की इंश्योरेंस क्लेम लिटिगेशन से जुड़ी हुई तमाम तर चीज़ों में। ऐसी चीज़ों में एहतियात लाजिम है और बहुत ज़्यादा हाई एक्सपेक्टेशंस आपको नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि आपकी तवक्कुआत के मुताबिक नताइज आते हुए नज़र नहीं आते। कोर्ट कचहरी से जुड़ी हुई जितनी चीज़ें हैं या विरासती प्रॉब्लम्स जितने भी हैं, इनमें खामोशी इख्तियार कर लेना या थोड़ा सा चीज़ों को वक्त दे देना आपके लिए ज़्यादा मुनासिब और बेहतर रहेगा। इस पूरे हफ्ते में सफ़र कर रहे हैं, सफ़र आप लोगों के लिए वसीला ज़फ़र साबित होगा। आपका हल्का अहबाब वसत इख्तियार करता हुआ नज़र आएगा। अजीज़ व क़ारिब, रिश्तेदार और बहन भाई, इनके साथ आपकी तवक्कुआत की पूरा होना काफ़ी हद तक रिश्ते में पुख्तगी लेके आ सकेगी। इवन आपकी ज़िंदगी में कुछ ऐसे दोस्त जो कि माजी में आपसे बिछड़ गए थे या बेसिकली दूर दराज के मुकामात के ऊपर रहते हैं, वो भी आपकी ज़िंदगी में इस हफ्ते में दोबारा से शामिल रहते हुए नज़र आएंगे और मेल मुलाकात या फ़ोन कॉल्स का सिलसिला दोबारा से शुरू हो सकता है। और इसके साथ साथ इस पूरे हफ्ते में खानगी खुशहाली, ज़मीन जायदाद प्रॉपर्टी और इसके अलावा खानगी खुशहाली के साथ साथ आप लोगों की ऐसी इन्वेस्टमेंट्स जो कि प्रॉपर्टी में है या एग्रीकल्चर में है, आप लोगों को काफ़ी हद तक ज़हनी तौर के ऊपर खुशबख्तियाँ नसीब दिलाती हुई नज़र आएंगी। इवन वालदा की सेहत याबी आप लोगों के लिए रूहानी तौर के ऊपर खुशी इंशाल्लाह ज़रूर दिलाएगी। इसके अलावा आप लोगों के ऐसे तमाम मामला जो कि इज़्दवाजी तौर के ऊपर हैं और माजी में आप लोग अपने शरीके हाथ की सेहत के बारे में बिला वजह परेशान रहे, तो इंशाल्लाह इस हफ्ते में वो परेशानी भी आपको काफ़ी हद तक रिलैक्स कर देगी और आप लोग शरीके हयात की सेहत याबी के लिहाज से अपने खानगी माहौल में खुशगवारी इंशाल्लाह देखते हुए नजर आएंगे। इसके अलावा मुश्तरका मफादात के काम जो हैं उसमें कोशिश ये करें कि आपका जो शरीके कार है जिसके साथ आप मिल के काम कर रहे
ہیں آپ لوگ تمام فیصلے اس کے اوپر چھوڑ دیں، کیونکہ شریک کار کا فیصلہ، اس کی سوچ کی وسعت اور اس کا مزاج اور اس کا کردار آپ کی ذات کے لیے بہت عمدہ نظر آتا ہے۔ خانگی فیصلے شریک حیات کے اوپر چھوڑ دینا اور کاروباری مشترکہ مفادات کے فیصلے شریک کار کے اوپر چھوڑ دینا، ہر دو اعتبار سے آپ کے لیے انشاءاللہ پازیٹیوٹی بحال رہ سکے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو جو ذاتی بزنس ہے، ماضی میں کی گئی ریفارمز فائدہ دیتی ہوئی نظر آئیں گی، لیکن اس ہفتے ریفارمز کرنا آپ کے لیے قطعی بہتر نہیں ہے۔ جو ریفارمز کی ہیں صرف انہی کا ثمر آپ لوگ انجوائے کریں، آپ کے لیے زیادہ مناسب اور بہتر رہے گا۔ اور اس پورے ہفتے میں اپنی سوچ کو پازیٹیو رکھنا، سب سے امپورٹنٹلی اپنی رومانوی زندگی، صاحب اولاد افراد کے حامل جو لوگ ہیں، اولاد سے ریلیٹڈ جتنی پرابلمز ہیں ان کو سارٹ آؤٹ کرنے کے لیے آپ لوگوں نے اس پورے ہفتے میں جو اپنا صدقہ دینا ہے، وہ صدقہ آپ لوگ دیں گے منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ آج کے پروگرام کے حوالے سے میری دعا ہے کہ آپ لوگوں کا تمام ہفتہ بہت ہی خوبصورت گزرے اور اللہ تعالیٰ مولا مشکل کشا کے صدقے آپ لوگوں کی تمام پریشانی اور مسائل کو جلد سے جلد حل فرمائیں۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اجازت دیجیے گا، انشاءاللہ آپ لوگوں سے بشرط زندگی پہ ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔